अहमदिया अहमदियत जिंदाबाद, अहमदियत जिंदाबाद, अहमदियत जिंदाबाद, अहमदियत जिंदाबाद, अहमदियत जिंदाबाद, अहमदियत जिंदाबाद। आज चिरागा हर घर में है, आज खुशी हर दिल में है, नई सदी में हम दाखिल हैं, शुक्र खुदा का हर दिल में है, अहमदियत जिंदाबाद, अहमदियत जिंदाबाद। करते थे सदियों से जिसका वो मेहदी है आ चुका, आएगा ना और कोई अब, आने वाला चुका, अहमदियत जिंदाबाद, अहमदियत जिंदाबाद। परचम हम इस्लाम का हरदम दुनिया में लहराएंगे, कांटे चाहे लाख बिछा दो, कदम बढ़ाते जाएंगे, अहमदियत जिंदाबाद, अहमदियत जिंदाबाद, अहमदियत जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے نام کے ساتھ جو بے انتہا رحم کرنے والا، بن مانگے دینے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے۔ فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا فِطْرَتَ اللَّهِ الَّتِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا لَا تَبْدِيلَ لِخَلْقِ اللَّهِ ذَلِكَ الدِّينُ الْقَيِّمُ ولكن أكثر الناس لا يعلمون۔ بس اللہ کی طرف ہمیشہ مائل رہتے ہوئے اپنی توجہ دین پر مرکوز رکھ، یہ اللہ کی فطرت ہے جس پر اس نے انسانوں کو پیدا کیا۔ اللہ کی تخلیق میں کوئی تبدیلی نہیں، یہ قائم رکھنے اور قائم رہنے والا دین ہے، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ منیبین الیہ واتقوہ واقیموا الصلاة ولا تکونوا من المشرکین۔ ہمیشہ اس کی طرف جھکتے ہوئے چلو اور اس کا تقوی اختیار کرو اور نماز کو قائم کرو اور مشرکوں میں سے نہ ہو۔ من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم
بِهِمْ فَرِحُونَ یعنی ان میں سے نہ ہو جنہوں نے اپنے دین کو تقسیم کر دیا اور وہ فرقہ فرقہ ہو چکے تھے، ہر گروہ والے جو ان کے پاس تھا اس پر اترا رہے تھے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ریڈیو احمدیہ کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان صفی راجپوت۔ سامعین، یہ پروگرام ریڈیو احمدیہ ہم آپ کی خدمت میں ہر ہفتے اور اتوار کی شب لے کر حاضر ہوتے ہیں۔ ہمارا یہ پروگرام ریڈیو احمدیہ آپ مختلف ذرائع سے براہ راست سن سکتے ہیں اور اس کی ریکارڈنگ بھی موجود ہوتی ہے۔ ہم 1350 AM ریڈیو ہم سفر ٹورنٹو کے ساتھ بھی یہ پروگرام لائیو لے کر آ رہے ہیں، اسی طرح سے 1610 مونٹریال اور اس کے گرد و نواح کے علاقوں میں 1610 AM ریڈیو ہم سفر ہم اور آپ اس وقت آن ایئر ہیں۔ یہی نہیں بلکہ یوٹیوب پہ وائس آف اسلام کینیڈا یا وائس آف اسلام CA کا ہمارا چینل ہے جس پر ہم لائیو ہیں، اور یہی پروگرام بعد میں آپ کو ریکارڈنگ کی صورت میں بھی میسر ہوتا ہے، آپ اس کو سن بھی سکتے ہیں۔ ریڈیو احمدیہ جیسا کہ نام سے ظاہر ہے احمدیہ مسلم جماعت کی پیشکش ہے۔ سامعین، ریڈیو احمدیہ کا مقصد بڑا آسان اور سادہ سا ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہم اپنے اسٹوڈیوز میں ریڈیو احمدیہ سے تعلق رکھنے والے یا احمدیہ مسلم جماعت سے تعلق رکھنے والے مختلف اکابرین اور علماء کو مدعو کرتے ہیں اور ان سے درخواست کرتے ہیں کہ کسی ایک موضوع پر جماعت احمدیہ کا موقف ہمارے سامعین کے سامنے رکھیں۔ جب وہ موقف ہم آپ کے سامنے پیش کر دیتے ہیں تو پھر جو وقت ہمارے پاس رہ جاتا ہے اس میں ہم آپ کو موقع دیتے ہیں کہ آپ اپنے سوال کے ساتھ ریڈیو احمدیہ کا حصہ بنیں۔ سوالات کرنے کے کئی طریقے ہیں، سب سے بہتر اور آسان طریقہ تو یہ ہے کہ ہم آپ کو اپنے اسٹوڈیوز کا نمبر بتاتے ہیں اور آپ سے کہتے ہیں کہ براہ راست ریڈیو احمدیہ میں شامل ہوں اپنے سوال کے ساتھ، اور سوال ہم درخواست کرتے ہیں کہ موضوع سے متعلق ہی ہو۔ اسی طرح سے آپ بذریعہ ای میل بھی سوال کر سکتے ہیں، ہمارے پاس یوٹیوب اور فیس بک اور ٹویٹر بھی موجود ہے جس پر آپ اپنے سوالات ہم تک پہنچا سکتے ہیں، جب وقت آئے گا تو آپ سے یہ تمام کی تمام باتیں شیئر کریں گے۔ جہاں تک ریڈیو احمدیہ کے اتوار کے براہ راست پروگرام کا تعلق ہے تو سامعین، اس براہ راست پروگرام میں ہمارے مستقل سامعین جانتے ہیں کہ اللہ کے فضل سے ہم ہر ایک اتوار کو ایک نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ ہمارا عمومی دستور کچھ اس طرح سے ہے کہ مہینے کا پہلا پروگرام جب ہم آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوتے ہیں تو اس پروگرام میں ہم سیرت طیبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کیا کرتے ہیں۔ اس کے بعد دوسرا اتوار، جیسا کہ آج کا اتوار ہے، اس پروگرام کا جو موضوع ہمارا ہوتا ہے وہ سیدنا حضرت مرزا غلام احمد صاحب قادیانی مسیح موعود و مہدی موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی صداقت ہے۔ ہم آپ کے سامنے وہ دلائل رکھتے ہیں، وہ براہین رکھتے ہیں جس کی بنیاد پر جماعت احمدیہ یہ سمجھتی ہے کہ وہ مسیح جس کے آنے کا وعدہ کیا گیا تھا وہ حضرت مرزا غلام احمد صاحب قادیانی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات بابرکات میں آ چکا ہے۔ ہمارے مستقل سامعین یہ بھی جانتے ہیں کہ اس پروگرام میں عمومی طور پر ہمارے میزبان ہمارے مہمان ہوا کرتے ہیں مکرم و محترم انصر رضا صاحب، تو آج بھی انصر رضا صاحب اسٹوڈیوز میں میرے ساتھ موجود ہیں، گو کہ آج ہمارا اسٹوڈیو ورچوئل ہے لیکن انصر رضا صاحب اللہ کے فضل سے موجود ہیں ہمارے ساتھ۔ انہیں ریڈیو احمدیہ میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ انصر صاحب، ہم بہت قریب بھی ہیں لیکن آج تھوڑے فاصلے پر بھی بیٹھے ہوئے ہیں ایک دوسرے سے، تو ایک نیا سنگ میل ہے ریڈیو احمدیہ کی تاریخ میں اللہ کے فضل سے۔ کیسا محسوس ہو رہا ہے آپ کو اپنے کمرے میں، اپنے گھر سے، اپنے آفس سے بیٹھ کے ریڈیو احمدیہ میں شامل ہونا؟ جی الحمدللہ سبی صاحب، ایگزیکٹلی میں یہی الفاظ کہنے والا تھا کہ آج ہم نے ایک اور مائل سٹون جو ہے وہ عبور کر لیا ہے خدا کے فضل سے، اور جو آنے جانے کا جو تھا ایک تکلف، تکلیف تو نہیں میں کہوں گا کیونکہ خدا کے راستے میں تو کوئی بھی تکلیف نہیں ہوتی،
जितना भी आप चलते हैं वो आपको सवाब ही मिलता है उसका, लेकिन आसानी पैदा होगी अल्हम्दुलिल्लाह। एंड आई एम वेरी एक्साइटेड। एक्चुअली मैंने थोड़ा सा पहले ही यहाँ पे इंतजामिया से दरख्वास्त की थी, तो अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने बात मान ली और अब हम वर्चुअल एक दूसरे से बातें कर रहे हैं और अपने सामीन से भी करेंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। और अगला स्टेप ऐसा भी है कि हम रेडियो पे तो आवाज ही जाएगी, लेकिन जो हमारे बाकी चैनल्स होंगे, यूट्यूब है, फेसबुक है, उसपे इंशाल्लाह हम अपनी वीडियो के साथ भी लाइव होंगे बहुत जल्दी। तो उस तरफ भी हमारा काम चल रहा है, और जो हमारे सामीन हमें उन प्लेटफॉर्म्स पे सुनेंगे, इंशाल्लाह हम उनके सवालात भी गाहे बगाहे अपने प्रोग्राम में शामिल किया करेंगे लाइव इंशाल्लाह। जी इंशाल्लाह। तो ये तो हुआ मुख्तसर सा तारुफ। आज मशरकी कोने पर आप बैठे हुए हैं टोरंटो के, और मगरबी कोने पर मैं बैठा हुआ हूँ, और हम प्रोग्राम कर रहे हैं रेडियो अहमदिया। तो आज क्या मौजू है हमारे सामीन के लिए? मौजू तो आपने पहले बता दिया कि सदाकत सीदना हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ही होता है, और उसी के मुख्तलिफ पहलुओं पे मैं बात करता हूँ। मुझे याद पड़ता है गालबन मैंने पिछले प्रोग्राम में चंद नकात पेश किए थे, तो आज मैं कुछ और नकात जो है ना वो अपने सामीन के सामने लेकर आया हूँ। मुख्तसर से नकात हैं, ज़्यादा लंबी चौड़ी तफसील नहीं, क्योंकि आपको पता है कि हमारे सामीन की भी और वैसे भी अक्सर लोग जो हैं वो आलमाना सतह नहीं रखते, तो आवाम के लिए भारी भरकम बातें करना और शकील गुफ्तगू करना वो गालबन ना तो उनको समझ आता है और ना ही वो उसको तस्लीम करने या ना करने की कोई सलाहियत रखते हैं। इसलिए मैंने सोचा आज कि मैं फिर दोबारा कुछ नकात जो हैं वो अपने सामीन के सामने रखूं, मुख्तसर और आसान फहम, ताकि लोगों को वो बातें जो हैं वो समझ आ जाएं। तो आप इजाज़त दें तो मैं शुरू कर दूं। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, बिस्मिल्लाह। जैसा कि हम सब जानते हैं, जो मानते हैं वो भी और जो नहीं मानते वो भी, कि हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी अलैहिस्सलाम ने मसीह सानी होने का दावा किया है, मसीह मसीह होने का दावा किया, और ये कहा कि पहला जो मसीह है वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम थे, मसीह अव्वल, और मैं वो मसीह हूँ जो जिसका वादा किया गया था, जो मौऊद है। तो हजूर ने अपनी एक किताब तज़किरतु शहादतैन में अपने और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दरमियान 14 मुशाबहतें जिक्र फरमाई हैं, वो भी इंशाल्लाह ताला किसी वक्त हम अपने सामीन के सामने रखेंगे। मैं आज एक और मुशाबहत लेकर आया हूँ, सूरह अलमायदा है, 5 नंबर की सूरत है, उसकी आयत नंबर है 112। तो जैसा कि आप जानते हैं हमारे पास 112 है, गैर हिंदुओं के पास 111 होगी। अल्लाह ताला फरमाता है, औज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम, व इज़ औहैतु इलल हवारियीना अन आमिनू बी व बिरसूली कालू आमन्ना व शहद बिअन्ना मुस्लिमून, व इज़ और जब औहैतु मैंने वही की इलल हवारियीना हवारियों की तरफ, अन के आमिनू ईमान लाओ बी मुझ पर वह बे रसूली और मेरे रसूल पर, कालू तो उन्होंने कहा यानी हवारियों ने कहा आमन्ना हम ईमान लिए, वह अशहद और ए खुदा तो गवाह रहना बे अन्ना ना मुस्लिमों के हम हैं मुसलमान, यानी हम गवाह हम फरमा बता रहे तो गवाह रहना। तो अब देखें अल्लाह ताला ने, जैसे ये हमारे बाज लोग कहते हैं ना उलमा, हमारे तो नहीं गैर नबियों के गैर नबी पर वही नहीं होती, लेकिन यहाँ देखें इस आयत में अल्लाह ताला फरमाता है कि मैंने हवारियों को वही की और वही करके उनको कहा कि मुझ पर और मेरे रसूल पर ईमान लाओ। तो ये गैर नबी गैर रसूल पर वही हो रही है, तो चूंकि ये लोग बेचारे कुरान को तर्क कर चुके हैं इसलिए उनको पता नहीं है कि गैर नबी को भी वही होती है। बहरहाल तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के हवारियों को वही करके ये कहा कि तुम मुझ पर और मेरे रसूल पर ईमान लाओ। अब चूंकि हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी अलैहिस्सलाम भी मसीह हैं, इसलिए आपके हवारियों पर भी वही होनी थी।
چنانچہ اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو الہاماً فرمایا کہ ینصرک رجال نوحی الیہم من السماء, کہ تیری مدد ایسے مرد کریں گے جن کو ہم آسمان سے وحی کریں گے. یہ حضور کی جو کتاب ہے زمیمہ حقیقت الوحی الاستفتاء کے نام سے, روحانی خزائن کی جلد 22 ہے, صفحہ نمبر 625. تو اب اس میں بھی دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ تیری مدد وہ لوگ کریں گے, یعنی اس میں کہا نا کہ وہ حواریوں نے کہا کہ ہم ایمان لے اور ہم مسلمان بن گئے, یعنی ہم عیسیٰ کے مددگار بن گئے. جیسے کہ وہ ایک اور جگہ پہ بھی ہے کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ من انصار اللہ, تو قال الحواریون نحن انصار اللہ, حواریوں نے کہا ہم ہیں انصار اللہ, ہم ہیں اللہ کے مددگار. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ینصرک رجالا نوحی الیہم من السماء, کہ ہم تیری مدد وہ مرد کریں گے جن کو ہم آسمان سے وحی کریں گے. تو یہ ایک زبردست مشابہت جو ہے وہ مسیح اول میں اور مسیح ثانی میں اللہ تعالیٰ نے یہ بیان فرمائی ہے. پھر اس کے بعد ایک اور بڑا زبردست نقطہ ہے جو سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے لکھا ہے, اور میں یہ بھی بتا دوں اور ہو سکتا ہے میں بار بار اس بات کا ذکر کروں کہ انبیاء جو ہوتے ہیں, اور حضور نے فتح اسلام میں اس کو لکھا بھی ہے کہ انبیاء جو ہوتے ہیں وہ مختصر اور جامع بات کرتے ہیں, علماء کی طرح اور فلاسفروں کی طرح لمبی لمبی باتیں نہیں کرتے, لمبی لمبی تقریریں نہیں کرتے, کیونکہ ان کی جو بات ہوتی ہے وہ اتنی سچی ہوتی ہے کہ وہ جامع ہو اور مختصر ہو تو وہ دل پہ اثر کر جاتی ہے. اس میں حضور نے ایک بڑا کمال کا نقطہ بیان فرمایا ہے. حضور فرماتے ہیں کہ صادق کی ایک یہ بھی نشانی ہے کہ اس کی تکذیب بڑے زور شور سے ہوتی ہے. دیکھو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تکذیب میں منکرین نے قیامت برپا کر دی تھی, اور مسلمہ کذاب کو چپ کے ہی قبول کر لیا تھا. صادق اوائل میں ستایا جاتا اور دکھ دیا جاتا ہے, مگر آخر فتح پاتا ہے. کاذب پہلے قبول کیا جاتا ہے مگر آخر ذلیل ہوتا ہے. اب یہ دیکھیں کتنا ایک عظیم الشان اصول ہے, کتنی بڑی علامت ہے صادق کی اور کاذب کی. اور تمام انبیاء کے متعلق آپ دیکھتے ہیں قرآن کریم میں جتنے بھی انبیاء کے ذکر اللہ تعالیٰ نے بیان کیے ہیں, ان تمام کی یہ تاریخ ہے کہ وہ شروع میں ستائے جاتے ہیں لیکن آخر وہ کامیاب ہوتے ہیں. اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال سب سے بڑی مثال ہے, سب سے روشن مثال ہے, سب سے واضح مثال ہے کہ حضور فرماتے ہیں کہ انہوں نے جو ان کے منکرین تھے قیامت برپا کر دی, یعنی جو 13 سال مکہ میں رہے ہیں ان 13 سالوں میں کیا کیا نہیں ہوا آپ کے ساتھ اور آپ کے صحابہ کے ساتھ. لیکن جب مسلمہ کذاب نے دعویٰ کیا تو چند دنوں میں لاکھوں لوگ اس کے پیروکار بن گئے, اس کو ماننے والے بن گئے. اب دونوں کا انجام کیا ہوا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو آخر کامیاب ہوئے اور آپ کا دین پورے عرب میں کیا پوری دنیا میں پھیل گیا, لیکن مسلمہ جو تھا اس کا کیا انجام ہوا؟ اور وہ ذلیل و خوار بھی ہوا اور مر بھی گیا. تو یہ ایک ایسی بات ہے جو ایک جامع اور ایک مختصر سی بات ہے, ایسا اصول ہے جو سر چڑھ کر بولنے والا ہے. اب مسلمہ کے بارے میں بھی کے ضمن میں حضور نے ایک اور بڑا خوبصورت نقطہ بیان فرمایا ہے, اور یہ غیر احمدیوں کے لیے نہایت ہی غور فکر کا مقام ہے, خاص طور پہ جو متاثر لوگ نہیں ہیں. حضور فرماتے ہیں, اور آپ کو پتا ہوگا کہ یہ لوگ جو ہیں اور ہمارے امین صاحب جو ہیں وہ بھی اکثر یہ کہا کرتے ہیں, حضور فرماتے ہیں کہ تم نے میرا نام مسلمہ کذاب رکھا. اور جتنے بھی یہ غیر احمدی مخالفین ہیں ختم نبوت والے ہیں, وہ حضور کو مسلمہ قادیان کہتے ہیں, مسلمہ پنجاب کہتے ہیں. تو کہتے ہیں جیسے اس نے مسلمہ نے جھوٹا دعویٰ کیا انہوں نے بھی جھوٹا دعویٰ کیا. تو یہ آج کی بات نہیں ہے, تو حضور کے زمانے میں یہ بات ہو رہی تھی. حضور فرماتے ہیں کہ تم نے میرا نام مسلمہ کذاب رکھا, لیکن مسلمہ تو وہ تھا جس کا ایک ہی جنگ میں خاتمہ ہو گیا, مگر تم تو 20 برس تک جنگ کیے گئے اور ہر جنگ میں نامراد رہے.
क्या सच्चों और मोमिनों के यही निशान हुआ करते हैं। देखें कैसी, वो कहते हैं ना, 100 सुनार की एक लोहाई, कैसा जबरदस्त एक हथौड़ा मारा है कि तुम जो मुझे कहते हो मुसलमा, तो जब तुम मुझे मुसलमा कहते हो तो खुद तुम अबू बकर सिद्दीक बनते हो, तुम सहाबा के ग्रोह में बनते हो। तो दोनों का फिर क्या हाल था कि मुसलमा तो एक ही जंग में मारा गया और तुम्हें 20 साल हो गए मुझसे जंग करते हुए, और आज तो 125 साल से ज्यादा हो गया, लेकिन आज तक उनका बनाया हुआ जो मुसलमा था वो तो एक क्या कई जंगों में नहीं मारा गया। और अगर तुम सहाबा के मसील थे, अगर तुम हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु की पैरवी में, जैसे कि वो कहते हैं उन्होंने मुद्दियान नबूवत के खिलाफ जंग की, अव्वल तो नहीं की लेकिन जो जंग की उसमें भी मुसलमा ही मारा गया ना, तो तुमसे तो वो मुसलमा नहीं मारा गया जिसको तुम मुसलमा कहते हो, तुमसे तो वो शख्स मारा नहीं गया, तुमसे वो मुद्दई नबूवत मारा नहीं गया। 20 साल हो गए, बल्कि जैसे मैंने कहा कि 125 साल हो गए। तो अच्छे तुम अबू बकर सिद्दीक की ग्रोह में और उनकी जमात में शामिल हो कि तुमसे एक मुसलमा नहीं मरा आज तक, उन्होंने तो एक ही जंग में मार दिया था। तो जो फरमाते हैं कि तुम तो हर जंग में नामुराद रहे, क्या सच्चों और मोमिनों के यही निशान हुआ करते थे। अब अगला जुमला देखें हुजूर क्या फरमाते हैं। हुजूर फरमाते हैं कि क्या तुम देखते नहीं कि तुम घटते जाते और हम बढ़ते जाते। ये भी एक ऐसी जबरदस्त बात है जिसको बुखारी किताबुल ईमान में हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने कैसरे रोम के मुकालमे के तौर पर जो अबू सुफयान के साथ हुआ था उसको दर्ज किया। और इतनी अजीमुशान सच्चाई है कि बात कैसर रोम की है लेकिन हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह उसको हदीस की किताब में दर्ज कर रहे हैं, जिसको ये लोग असहुल किताब बादा किताब अल्लाह कहते हैं। मुकालमा हुआ अबू सुफयान का और कैसर रोम का, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना एक कासिद हजरत दाहिया कल्बी रज़ी अल्लाह अन्हु को कैसर रोम के पास भेजा अपना खत देकर, तो उसने कहा कि इनकी कौम का कोई बंदा हो तो उसको बुलाओ जो उसको मानने वाला ना हो। चुनाचे अबू सुफयान वहां थे, उनको बुलाया तो उनके पीछे एक बंदा बिठा दिया कि अगर ये झूठ बोले तो मुझे बता देना। तब अबू सुफयान जब बाद में मुसलमान हो गए तो कहते थे कि अगर मुझे ये शक ना होता कि मेरा झूठ पकड़ा जाएगा तो मैं जरूर झूठ बोलता। बहरहाल उसने कुछ सवालात किए और ये मैं इस प्रोग्राम में पहले भी कई दफा बयान कर चुका हूँ। तो जब कैसरे रोम ने एक सवाल ये किया कि इस नबी के मानने वाले कम हो रहे हैं कि ज्यादा हो रहे हैं, अबू सुफयान ने कहा ज्यादा हो रहे हैं। उसने कहा कैसर ने कि सच्चे नबी की निशानी ये है कि उसके मानने वाले बढ़ते हैं कम नहीं होते। तो हुजूर क्या लिखते हैं, हुजूर फरमाते हैं क्या तुम देखते नहीं कि तुम घटते जाते और हम बढ़ते जाते हैं। सामईन आप देखें कि जब भी एक भी आदमी आपसे निकलकर जमात अहमदिया में शामिल होता है तो आप घट जाते हैं और हम बढ़ जाते हैं। अव्वल तो हजारों लाखों लोग शामिल हो रहे हैं और होते भी हैं, लेकिन मैं सिर्फ एक ही बात करता हूँ, जब एक आदमी भी आपसे निकल कर हमारे अंदर शामिल होता है तो आप घट जाते हैं और हम बढ़ जाते हैं। तो जो फरमाते हैं क्या तुम देखते नहीं कि तुम घटते जाते हैं और हम बढ़ते जाते हैं। अगर तुम्हारा कदम किसी सच्चाई पर होता तो क्या इस मुकाबले में तुम्हारा अंजाम ऐसा ही होना चाहिए था? तो ऐसे तो नहीं हुआ, क्योंकि सच्चाई तो बढ़ती है, सच्चे नबी के पैरोकार तो बढ़ते हैं, लेकिन तुम तो कम हो रहे हो। तो ये भी एक बहुत आला मुख्तसर और जामे किस्म का जो नुक्ता है वो हुजूर ने यहाँ पे बयान फरमाया। एक और नुक्ता मैं आपके सामने रखता हूँ, और आपको याद होगा आसिफ साहब के एक प्रोग्राम में मैंने इस बात के ऊपर तफसीली बहस की थी, बल्कि मैंने इसके ऊपर एक आर्टिकल भी लिखा था, अखबार में शाया हुआ था हमारे, और वो ये है कि ये लोग कहते हैं कि अल्लाह ताला ने यौम अरफा पे जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना पहला और आखिरी हज अदा फरमाया तो उसमें आयत नाज़िल हुई कि यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम। तो कहते हैं जी दीन तो हो गया अकमल, तो अब हमें किसी नबी की जरूरत नहीं है। तो मैंने बताया था कि नबी सिर्फ दीन को अकमल करने के लिए नहीं आता, नबी के तौर भी बहुत से काम जो कुरान में बयान किए गए हैं। जी हाँ, बिल्कुल याद है। हाँ, तो लेकिन इस पे अज़ूज़ ये फरमाते हैं, और इस जगह ये भी याद रहे
کیونکہ یہ بات ظاہر ہے حضور کی زندگی میں بھی ہوئی, اعتراض ہوا کہ جناب دین تو ہمارا اکمل ہے, آپ کیا کرنے آ گئے. اور وہی لوگ یہ کہتے ہیں جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آمد کے منتظر ہیں, معتقد ہیں کہ وہ آئیں گے. بندہ پوچھے کہ وہ پھر کیا کرنے آئیں گے, جب دین اکمل ہو چکا ہے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی نبی ہیں, پھر وہ کیا کرنے آئیں گے. مطلب وہ کہتے ہیں نا کہ آپ دوسروں کی آنکھ کا تنکا دیکھتے ہیں لیکن اپنی آنکھ کا شتیر نہیں دیکھتے. تو وہ کہتے ہیں جی کہ دین تو ہو گیا اکمل, اب ہمیں ضرورت نہیں ہے آپ کی, آپ کیا کرنے آ گئے. حضور فرماتے ہیں, اور اس جگہ یہ بھی یاد رہے کہ دین کی تکمیل اس بات کو مستلزم نہیں جو اس کے مناسب حفاظت سے بکلی دستبردار ہو جائے. یعنی دین تو تکمیل ہو گیا لیکن اب اس کی حفاظت بھی تو کرنی ہے نا, اسے تو اللہ تعالیٰ بکلی دستبردار نہیں ہو سکتا. مثلا اگر کوئی گھر بنا دے اور اس کے تمام کمرے سلیقے سے تیار کرے اور اس کی تمام ضرورتیں جو عمارت کے متعلق ہیں بآسن وجہ پوری کر دے وے, اور پھر مدت کے بعد اندھیریاں چلیں اور بارشیں ہوں اور اس گھر کے نقش و نگار پر گرد و غبار بیٹھ جاوے اور اس کی خوبصورتی چھپ جاوے, اور پھر اس کا کوئی وارث اس گھر کو صاف اور سفید کرنا چاہے مگر اس کو منع کر دیا جاوے کہ گھر تو مکمل ہو چکا ہے, تو ظاہر ہے کہ یہ منع کرنا سراسر حماقت ہے. افسوس کہ ایسے اعتراضات کرنے والے نہیں سوچتے کہ تکمیل شاید دیگر ہے, اور وقتاً فوقتاً ایک مکمل عمارت کی صفائی کرنا یہ اور بات. یہ یاد رہے کہ مجدد لوگ دین میں کچھ کمی بیشی نہیں کرتے, ہاں گمشدہ دین کو پھر دلوں میں کام کرتے ہیں. اب یہ اتنی موٹی بات ہے لیکن ہے چونکہ عقل کی بات, اور عقل تو مخالفین کے پاس آئی نہیں, نہ قرآن ہے نہ عقل. اس میں حضور نے بتایا کہ گھر تو مکمل ہے لیکن تم نے اس کے اوپر جو گرد و غبار ڈال دیا ہے, تم نے اس کا جو بلیا بگاڑ دیا ہے, اب خود یہ مجددین کے آنے کے قائل ہے تو پھر مجددین کیا کرتے ہیں. وہ حدیث کو تو مانتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ ان اللہ یبعث لہذہ الامۃ علی راس کل مئۃ سنۃ من یجدد لہا دینہا, تو اس امت کے لیے اس کے دین کی تجدید کرے گا. تو تجدید کرنا اور چیز ہے, تکمیل کرنا اور چیز ہے. تکمیل تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کر دی, ہم تو تجدید کر رہے ہیں نا. ہم نے تو دین کے اندر نہ کوئی کمی کی نہ کوئی اضافہ کیا, کچھ بھی نہیں کیا. اور یہاں پہ میں ایک بات بتاؤں جو میں پہلے بھی کئی دفعہ بیان کر چکا ہوں, لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ گاہے گاہے باز خواہ قصہ ہے پاری نہ رہا, کہ یہ بار بار ایک بات بیان کرنی پڑتی ہے. ہوا یہ کہ حضور کا ایک رشتہ دار تھا, غالباً چچا کا بیٹا تھا, مرزا نظام دین, بڑا مخالف تھا اور دین سے اس کو کوئی دور کا بھی تعلق نہیں تھا. تو وہ احمدی جن کو حکا پینے کا شوق تھا, کیونکہ حضور کے ہاں تو نہیں ہوتا تھا حکا, تو وہاں جاتے تھے, بیٹھتے تھے حکے کی باری لگانے کے لیے, کش لگانے کے لیے, اور وہاں پہ حضور کے خلاف مخالفت میں باتیں ہوتی تھیں, بڑی بےہودہ باتیں ہوتی تھیں. اب ان بیچاروں کو چونکہ وہ نشہ تھا اس کا, تو وہ چپ کر کے سنتے رہتے تھے کیونکہ حکے کی وجہ سے. اس پر چند لوگوں نے جن کو بہت دینی غیرت تھی, انہوں نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ کہا کہ حضور آپ تمباکو حرام کر دیں, کیونکہ جب آپ تمباکو حرام کر دیں گے تو پھر یہ لوگ وہاں پہ نہیں جائیں گے. تو حضور نے فرمایا کہ میں وہ کام کیسے کر سکتا ہوں جس کو خدا اور اس کے رسول نے نہیں کیا. مثلاً تمباکو حرام نہیں ہے, اگرچہ بری بات ہے کہ اس سے منہ میں بدبو آتی ہے, لیکن وہ کہتے ہیں جی میں کیسے حرام کر دوں. اب دیکھیں حضور نے لکھا کہ مجددین جو ہیں وہ دین میں کچھ کمی بیشی نہیں کرتے, ہاں گمشدہ دین کو پھر دلوں میں قائم کرتے ہیں. تو اب اگر حضور نے روکنا ہوتا تو اب کہتے ہیں ہاں آج سے تمباکو حرام. اور مجھے یاد ہے یہاں پہ امریکہ میں ایک مولوی صاحب ہیں, وہ انہوں نے تمباکو کو حرام کرا دی تھی. تو مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ دیکھیں یار یہ بندہ, اس کو اتنا نہیں پتا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شہد کو اپنے اوپر حرام قرار دے دیا تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ لما تحرم ما حل اللہ لک, جس کو خدا نے حلال کیا آپ کون ہوتے ہیں اس کو حرام کرنے والے. تو جب خدا کے رسول کا یہ منصب نہیں ہے کہ وہ خدا کے حلال کیے ہوئے کو حرام قرار دے دے, لیکن یہ مولوی جو ہیں
یہ خدا کے رسول سے بھی بڑھ کر ہے. اور مجھے حیرت ہوتی ہے کہ عام آدمی تو بیچارہ اس کو پتہ نہیں ہوتا نا, لیکن یہ علماء کہلا کر اور یہ ممبروں پر کھڑے ہو کر بڑے بڑے دعوے کرنے والے, یہ لوگ جھٹ سے قرآن کے خلاف بات کر دیتے. تو یہ وجہ صرف یہی ہے کہ چونکہ قرآن کو ترک کر چکے ہیں لیکن مخالفت میں اندھے ہو چکے ہیں. یہ والا پوائنٹ تو میں غالباً میرا خیال ہے پہلے بتا چکا ہوں کہ کیا غیر ہندی مسلمان ہیں. ایک گاؤں جی, بالکل وہ گئے تھے تو کہنے کے جی آپ مکہ کی فوج میں آ جائیں جرمنی ہٹلر کے خلاف, تو انہوں نے کہا جی جی ساڈے تے گل آ گئی پھر سلائی کر لو. تو وہ مطلب یہ کہ یہ کہتے ہیں جی کہ ایم جی جو ہے وہ ہمیں غیر مسلم سمجھتے ہیں. بندہ پوچھے کہ ہمارے سمجھنے نہ سمجھ سے آپ کو کیا فرق پڑتا ہے, آپ تو خدا اور رسول کے کہنے سے مسلمان ہیں نا, یا خدا اور رسول کے کہنے سے آپ غیر مسلم ہیں. تو یہ چند نکات ہیں, انشاءاللہ پھر ساتھ ساتھ اور بیان کرتے رہوں گا. چلیے, بہت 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 شکریہ انصر رضا صاحب. سامعین, پروگرام ہے ریڈیو احمدیہ اور میں آپ کے میزبان ہوں صفیہ راجپوت. پروگرام میں وقت ہے جب ہم اس ابتدائی بیانیہ کے بعد آپ کے سوالات بھی لیا کرتے ہیں. تو ریڈیو احمدیہ, جیسا کہ پروگرام کی شروع میں آپ کو بتایا تھا کہ اس کو سننے کے بہت سے طریقے ہیں. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ یہ پروگرام براہ راست ریڈیو ہم سفر کے توسط سے آپ ٹورنٹو اور مونٹریال میں سن رہے ہیں. ٹورنٹو میں AM 1350 جبکہ مونٹریال میں 1610 AM کے ذریعے یہ پروگرام سنا جا رہا ہے. اسی طرح سے یہ پروگرام آپ ہمارے یوٹیوب چینل پر بھی سن رہے ہیں, اور اسی طرح ریڈیو احمدیہ کی آفیشیل ویب سائٹ ہے voiceofislam.ca. وائس آف اسلام ایک ہی لفظ ہے, voiceofislam.ca. اس ویب سائٹ کے ذریعے آپ نہ صرف یہ پروگرام آج کا براہ راست سن سکتے ہیں بلکہ پرانے تمام پروگرامز کی ریکارڈنگ بھی ہے. اور اسی ویب سائٹ voiceofislam.ca کے ذریعے آپ اپنی رائے, اپنے تبصرے ہم تک پہنچا سکتے ہیں. اور اگر آپ آج بھی اپنا سوال براہ راست نہ کرنا چاہیں اور ای میل کے ذریعے بھیجوانا چاہیں تو ہمارا ای میل ایڈریس ہے QA, دو لفظ ہیں, کیو سے کوشچن, اے سے آنسر, QA@voiceofislam.ca. تو QA@voiceofislam.ca کے ذریعے آپ اپنا سوال ہم تک پہنچا سکتے ہیں. ایک اور آسان ذریعہ اور سب سے بہترین ذریعہ یہ ہے کہ آپ براہ راست ریڈیو احمدیہ کا حصہ بنیں. ریڈیو احمدیہ کا حصہ بننے کے لیے آپ اسٹوڈیوز میں کال کر سکتے ہیں. ہمارا نمبر ہے 416-703-7561, 416-703-7561, یعنی 416-703-7561. یہ ہمارا ایکسچینج نمبر ہے جس پر آپ کال کر سکتے ہیں اور ریڈیو احمدیہ میں براہ راست شامل ہو سکتے ہیں. وہ سامعین جو کال کرنا چاہتے ہیں ان سے گزارش یہ ہے کہ موضوع سے متعلق رہیے, اور جب آپ کال کریں تو اس بات کا ملحوظ خاطر رکھیں کہ آپ آن ایئر ہوتے ہیں اور آپ کی آواز کو بہت سے لوگ سن رہے ہوتے ہیں, تو آپ کا لب و لہجہ اور آپ کے الفاظ کا چناؤ اس پروگرام کے معیار کے مطابق ہونا چاہیے. تو پروگرام ہے ریڈیو احمدیہ اور پروگرام میں میرے ساتھ مہمان ہیں مکرم و محترم انصر رضا صاحب, صداقت سیدنا حضرت مرزا غلام احمد صاحب قادیانی, مسیح موعود و مہدی موعود علیہ الصلوۃ والسلام. اور یہ پروگرام ہے, انصر صاحب نے آپ کے سامنے کچھ رکھی ہیں چیزیں جس پر سوالات بنتے ہیں تو آپ کر سکتے ہیں. میرے ساتھ اسٹوڈیوز میں آج کے پہلے کالر ہیں امین صاحب. امین صاحب کا میں متوقع بھی کر رہا تھا آئیں گے, کینسر صاحب نے ان کا بڑی محبت سے نام بھی لیا تھا, تو امین صاحب کو خوش آمدید کہتے ہیں. امین صاحب آپ آن ایئر ہیں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی خوش آمدید, بہت شکریہ. میں نماز پڑھنے گیا تھا, انصر رضا نے مجھے یاد کیا, ان کی مہربانی. کیا حال ہے آپ لوگوں کے؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک ہیں. جی الحمدللہ ٹھیک ٹھاک ٹھیک ٹھاک ہیں. اچھا میں نے بالکل آخری میں آپ کی بات سنی, تو آپ نے مسلمانوں پر یہ الزام تراشی کی ہے کہ قرآن کو ترک کر چکے ہیں اور عقیدے میں اندھے ہیں. تو الحمدللہ قرآن ہی کی برکت ہے جس کی وجہ سے ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر اقرار قائم رکھا اپنا. اور مفتی محمود الحسن صاحب نے اسمبلی میں کہا تھا نا کہ داڑھی پگڑی درود اور قرآن پہ مت جائیے, ان کے یہ عقائد کے بگڑے ہوئے ہیں. تو آپ حساب لگا لیں کن کا عقیدہ بگڑا ہوا ہے اور کون راہ راست پہ ہیں. یہ میرے دونوں سوال ہیں کہ الزام تراشی آپ نے جو کی ہے اس کا کوئی آپ کے پاس ثبوت ہے کہ ہم نے قرآن پاک کو معاذ اللہ پیٹھ پیچھے پھینکا ہوا ہے؟
اور دوسرا یہ جو عقائد کے بگڑے ہوئے ہم ہیں یا آپ ہیں یہ بتائیے. بہت شکریہ. چلیے بہت شکریہ امین صاحب آپ کے سوال کا. آپ نے سوال کیا تو سامعین اگر آپ کے ذہن میں بھی کوئی سوال آتا ہے اور آپ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے اسٹوڈیوز کا نمبر ہے 416-703-7561 آپ کال کر سکتے ہیں اور اپنے سوال کے ساتھ ریڈیو احمدیہ کا حصہ بن سکتے ہیں یا اگر آپ چاہیں تو آپ اپنا سوال بذریعہ ٹویٹر بھی ہم تک بھیج سکتے ہیں @voiceofislamca یہ ہمارا ٹویٹر ہینڈلر ہے voiceofislamca یعنی وائس آف اسلام کینیڈا. کوئی سوال آپ کے ذہن میں آئے تو آپ ہمیں ٹیگ کر کے ٹویٹر پر بھی سوال بھیج سکتے ہیں. پروگرام جاری ہے. امین صاحب کا سوال ہے اور انصر رضا صاحب کا جواب. جی انصر صاحب. جی بات یہ ہے کہ ایک تو وہ عقائد ہیں جو ہمارے اور غیر احمدیوں کے درمیان مشترک ہیں اور ہمارے پاس تو ان کی قرآن و سنت سے دلیل ہے الحمدللہ, تو ان تمام باتوں کو یہ بھی مانتے ہیں اس لیے ان کی تو میں دلیل نہیں پوچھتا. لیکن دوسرا ایک گروپ ہے عقائد کا, ایک سیٹ ہے عقائد کا جو ہمارے اور ان کے درمیان مختلف ہیں اور آج دو دہائیاں ہونے کو ہیں اور ہم ان کے دلائل اللہ تعالیٰ کی فضل سے قرآن و سنت سے دے رہے ہیں اور انہوں نے آج تک ایک بھی بات کا جواب دلیل قرآن سے نہیں دی, بلکہ اس پر مستزاد یہ ہے کہ ان کے وہ تمام عقائد قرآن کے خلاف ہیں, صریحاً خلاف ہیں. اس لیے میں ان کو چیلنج کرتا ہوں کہ وہ تمام عقائد جو جماعت احمدیہ کے ہیں اور آپ کے نہیں ہیں تو آپ اپنے عقائد کے حق میں قرآن کی کوئی ایک ہی دلیل لے آئیں یا ہمارے عقائد کے خلاف کوئی ایک ہی دلیل لے آئیں کہ یہ ان کا عقیدہ جو ہے یہ قرآن و سنت کے خلاف. جیسے میں نے کہا کہ ہم تو دو دہائیوں سے یہ بتا رہے ہیں اور لوگوں کو معلوم ہے کہ قرآن ہمارے ساتھ ہے خدا کے فضل سے, سنت ہمارے ساتھ ہے خدا کے فضل سے, لیکن ان کے پاس سوائے اپنے علماء کی باتیں کرنے کے, سوائے دعوے کرنے کے, بڑکے مارنے کے اور کچھ بھی نہیں ہے. اس لیے اصل تو ذمہ داری ان کی بنتی ہے, ہم تو اپنی ذمہ داری پوری کر چکے ہیں اور بارہا کر چکے ہیں. اب دیکھیں ایک میں آپ کو ابھی یہ بات بتا رہا ہوں, اسی بات سے ایک نیا نقطہ ہے اور وہ یہ ہے کہ جو بھی بندہ عیسائیت کے ابتدائی دور کے تاریخ کا مطالعہ کرے گا اور یہ لٹریچر میں جا بجا یہ بات بکھری پڑی ہے, وہ یہ کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد عیسائیوں میں بہت سے مختلف فرقے بن گئے جن کے اندر اتنا فرق تھا, ایک کہتا تھا کہ عیسیٰ علیہ السلام انسان ہیں, ایک کہتا تھا عیسیٰ علیہ السلام خدا ہیں, ایک کہتا تھا عیسیٰ علیہ السلام بیک وقت انسان بھی ہیں اور خدا بھی ہیں, اور اس طرح بلکہ اللہ تعالیٰ کے متعلق بھی ان کا ایک نظریہ ایک لوگ بندے کا یہ تھا, بندے سے مراد ایک فرقے کا, کہ ایک خدا وہ تھا جو بنی اسرائیل کا خدا تھا, وہ بڑا ظالم خدا تھا, اس نے سختیاں کروائیں, جنگیں کروائیں, لوگوں کو مروایا. اب ایک اور خدا ہے جو بڑا مہربان خدا ہے اور اس نے عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجا اور اس نے محبت کی تعلیم دی. مطلب اتنا زیادہ اختلاف تھا ان تمام لوگوں کے درمیان اور یہ سلسلہ چلتا رہا اور 309 سال تک, جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بھی بتایا سورہ کہف میں, 309 سال تک یہ سلسلہ چلتا رہا, ایک دوسرے کو کافر کہتے رہے, ہیریٹک کہتے رہے یعنی ملحد کہتے رہے اور ایک دوسرے کے خلاف باتیں کرتے رہے. یہ ساری باتیں تاریخ سے ثابت ہیں, بڑی بڑی جو ان کے ریسرچ سکالرز ہیں انہوں نے وہ کتابیں لکھی ہیں. 309 سال کے بعد روم کا بادشاہ کانسٹنٹین جو ہے, اس نے اس سے پہلے ان لوگوں کو بٹھایا, ان کی بحثیں کروائیں, کاؤنسل آف نیسیا ایک بہت مشہور ہے وہ, ایک سے زیادہ مرتبہ ہوئی, اور بھی مختلف جگہوں کے اوپر ان کے علماء بیٹھے, انہوں نے آپس میں لمبی لمبی باتیں کی, کئی دنوں تک بلکہ ہفتوں تک آپس میں بحث و مباحثہ ہوتا رہا. بالآخر جو بادشاہ تھا کانسٹنٹین, اس نے ایک فرقے کا مذہب قبول کر لیا اور وہ فرقہ تھا جو یہ کہتا تھا کہ تثلیث کا عقیدہ ہے, باقی سب کسی کا تثلیث کا عقیدہ نہیں تھا, ایک گروہ تھا
اور جب بادشاہ نے تثلیث کا عقیدہ قبول کر لیا, ٹرینیٹی کا عقیدہ قبول کر لیا, تو اب وہ بادشاہ کا مذہب ہو گیا. اور بادشاہ کا مذہب ہوا تو جو پادری تھے, جو چرچ فادرز تھے, ان کو طاقت مل گئی. اور جب ان کو طاقت مل گئی تو پھر انہوں نے اس طاقت کے ذریعے جو دوسرے عیسائی تھے ان کو مارنا شروع کر دیا, دبانا شروع کر دیا, جلانا شروع کر دیا. ان کی کتابیں بھی جلائیں, ان کو, ان لوگوں کو زندہ کاٹھ کے ساتھ, لکڑی کے ساتھ گاڑ کر زندہ جلا دیا, اور بڑے ظلم کیے ان کے اوپر. آج دیکھیں بین ہی پاکستان میں یہ ہو رہا ہے. ان لوگوں نے ریاست کی طاقت پکڑی, ریاست سے ہمیں غیر مسلم قرار دلوایا, کیونکہ دلیل تو تھی نہیں ان کے پاس, قرآن کو تو اٹھا کر پیٹ پیچھے پھینک چکے ہیں. اور قرآن کے ذریعے یہ ہمیں شکست نہیں دے سکے, سنت کے ذریعے ہمیں شکست نہیں دے سکے. اس لیے بالآخر انہوں نے 1974 کا وہ واقعہ کیا وہاں پہ ربوہ ریلوے اسٹیشن پہ. اور اس کے بعد پھر اسمبلی میں بات آئی, ریاست کی طاقت ملی, ریاست نے ہمیں غیر مسلم قرار دے دیا. اس کے بعد انہوں نے 10 سال کے بعد سوچا کہ ان کو تو فرق ہی نہیں پڑا, کیونکہ کسی کے کہنے سے کوئی غیر مسلم تھوڑی ہوتا. جیسے میں نے ابھی بات کی نا کہ یہ کہتے ہیں دیکھے جی ہمیں غیر مسلم کہتے ہیں, بھائی تم تو ہمیں قانونی طور پر غیر مسلم کہتے ہو, تم تو ہمیں آئینی طور پر غیر مسلم کہتے ہو, وہ تمہیں نظر نہیں آتا, لیکن ہم پہ الزام لگاتے ہو کہ ہم تمہیں غیر مسلم کہتے ہیں. تو بہرحال میں نے کہا کہ کیا فرق پڑتا ہے, آپ مجھے غیر مسلم کہیں, میں آپ کو غیر مسلم کہوں, اس سے نہ آپ غیر مسلم بنتے نہ میں بنتا ہوں. اگر میں کہوں کہ جی میں آج سے گواہی دیتا ہوں کہ سفی راجپوت صاحب جو ہیں وہ مسلمان ہیں, تو میرے کہنے سے تو نہیں ہوں گے نا, نہ آپ کے کہنے سے انصر رضا مسلمان ہوگا. تو اس سے فرق نہیں پڑا. پھر انہوں نے کہا اچھا, پھر انہوں نے ایک اور بندے کو استعمال کیا, اور اس نے پھر قانون کے اندر تمیم کر کے ہماری نشر و شاعت پہ پابندی لگائی, تشدد کا سلسلہ شروع ہوا جو آج تک جاری ہے. تو اب یہ دیکھیں کہ یہ پھر ان کی طرح ہیں کہ نہیں. اگر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام مسیح اول کی طرح کے ہیں, تو یہ ان عیسائیوں کی طرح ہیں جنہوں نے ریاست کی طاقت پکڑ کر دوسرے فرقوں کو دبانا شروع کیا, مارنا شروع کیا, ان کو ملحد قرار دیا. تو بھائی کام تو آپ وہ کر رہے ہیں, ہم تو نہیں کر رہے نا. ہم نے آپ سے کہا تھا کہ وہ کام کریں, آپ تو کام وہی کر رہے ہیں جو اس وقت ان لوگوں نے کیا جو ریاست کی طاقت پکڑ کر کرتے تھے. آج آپ بھی وہی ریاست کی طاقت پکڑ کے کر رہے ہیں. بہت شکریہ, بہت شکریہ انصر صاحب آپ کے جواب کا. سامعین پروگرام جاری ہے, اور پروگرام میں اگر آپ شامل ہونا چاہتے ہیں تو بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ ریڈیو احمدیہ کال کیجئے, اپنے سوال کے ساتھ شامل ہوں. 416-703-7561 یعنی 416-703-7561 416 یہ تو ہمارا ایریا کوڈ ہے, 703 اور 7561 اس پہ آپ کال کر سکتے ہیں اور اپنے سوال کے ساتھ ریڈیو احمدیہ کا حصہ بن سکتے ہیں. امین صاحب, انصر صاحب نے جو بات کی اور وہ کہتے ہیں کہ قرآن ہی ہمارے پاس ہے, وہ اگر آج کل کے سے آج سے شروع ہو کر اور 2 صدیاں پیچھے تک بھی چلے جائیں تو کوئی قابل ذکر مفکر, کوئی شاعر, کوئی جس جو اپنے نام کے ساتھ مولانا لکھتے تھے, ان سب نے مرثیے بھی لکھے اور نوحے بھی لکھے ہیں جو جو اسلام کا حال ہے. مسدس حال ہی پڑھ لیتے تو حالی صاحب نے بڑا کچھ لکھا. وہ کہتے ہیں کہ نہیں, دین باقی نہ اسلام باقی, ایک اسلام کا رہ گیا نام باقی. اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ نہیں, زندگی کا کہیں نام جس پر ہری ٹہنیاں جل گئیں, جس کی جل کر نہیں پھول پھل جس میں آنے کے قابل, ہوئے روح جس کے جلانے کے قابل. یہ ساری باتیں وہ لکھ کے گئے ہوئے, پھر شکوہ جواب شکوہ پڑھ لیا جاتا, بہت ساری باتیں ہیں کرنے والی. ہاں جی, وہ جو شعر ہے اقبال کا کہ وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر اور تم خار ہوئے تارک قرآن ہو کر. بالکل, یہ تو ان کے گھر کی گواہی, گھر کے بیدی کی گواہی ہے. اس پہ گرم ہوتے ہیں, غصہ کرتے ہیں کہ جی میں یہ کہتا ہوں کہ تم تارک قرآن ہو, آپ کے علامہ اقبال صاحب آپ کو کہہ گئے ہیں اور تم خار ہوئے تارک قرآن ہو کر. بالکل صحیح بات ہے, لقب تو انہوں نے دیا آپ کو ان سے لڑے جا کے. بالکل ٹھیک بات ہے یہ. تو سامعین پروگرام جاری ہے, اور پروگرام میں اگر آپ کو شامل ہونا چاہتے ہیں ایک دفعہ پھر بتائے دیتے ہیں, 416-703-7561 416-703-7561 آپ کال کر سکتے ہیں, ریڈیو احمدیہ کا حصہ بن سکتے ہیں. یہ پروگرام
ریڈیو احمدیہ براہ راست آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے, اور ٹورنٹو کے مقامی وقت کے مطابق یہ پروگرام جاری رہے گا شب 8 بجے تک, یعنی ایک گھنٹے سے کچھ زائد کا وقت یا سوا گھنٹے کے قریب کا وقت ہمارے پاس آج کے پروگرام کے لیے موجود ہے. اسٹوڈیوز میں میرے مہمان ہیں مکرم و محترم انصر رضا صاحب, جو آپ کے سوالات کے جوابات بھی دیکھ رہے ہیں دے رہے ہیں. آج کا موضوع ہمارا ہے صداقت سیدنا حضرت مرزا غلام احمد صاحب کا, یعنی مسیح موعود و مہدی موعود علیہ الصلوۃ والسلام. انصر صاحب, جب آپ اپنی گفتگو کر رہے تھے اور اپنا بیانیہ ابتدائی ہمیں بتا رہے تھے, تو آپ نے کچھ باتیں کی ہیں, اس میں سے ایک بات آپ نے یہ کہی کہ جو اب جو لوگ ہیں جو جماعت پہ اعتراض کرنے والے ہیں ان کے پاس عقل نہیں رہی, وہ عقل کی بات ہی نہیں کرتے. تو یہ بھی ایک اللہ تعالیٰ کا وعدہ نہیں ہے انبیاء کے ساتھ کہ کتاب کے ساتھ ساتھ حکمت بھی دی جاتی ہے جو نبی کو ماننے والے ہوتے ہیں؟ تو کیا میں یہ سمجھوں کہ جو نہیں مانتے ان سے حکمت بھی لے لی جاتی ہے؟ بالکل صحیح بات ہے, حکمت تو دور کی بات ہے, جو معمولی عقل ہے وہ بھی نہیں ہوتی. بالکل دیکھیں نا, جب اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ ارشاد کہ آپ اب کھلے بندوں اپنی نبوت کا اعلان کریں اور لوگوں کو ایک عام دعوت دیں, تو اس میں اللہ تعالیٰ نے ریولیشن کے ساتھ, بلکہ ریولیشن سے پہلے ریشنالٹی بیان کرنے کا حکم دیا, جس کو سورہ یونس میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بیان فرمایا کہ فقط لبستو فیکم عمر من قبلی فلا تعقلون, کہ میں تمہارے اندر ایک عمر گزار چکا ہوں تو کیا تم عقل نہیں کرتے. اور یہ بات جو میں اپنے اس پروگرام میں کئی دفعہ بیان کر چکا ہوں, سینکڑوں دفعہ, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میں تمہیں کہوں کہ اس پہاڑی کے پیچھے ایک فوج تم پر حملہ آور ہونے کے لیے تیار کھڑی ہے تو میری بات مان لو گے؟ تو انہوں نے کہا ضرور مانیں گے, کیونکہ ہم نے آپ سے سوائے سچائی کے کوئی تجربہ نہیں کیا, ما جربنا علیک الا صدقا. تو حضور نے کیا کیا, ریولیشن سے پہلے ریشنالٹی پیش کی, عقل کی بات پیش کی, اپنی سابقہ زندگی کو بطور ایک دلیل کے پیش کیا. اور وہ لوگ جو یہ کہہ رہے تھے کہ جی بالکل آپ نے تو کبھی جھوٹ بولا ہی نہیں, آپ تو ہمیشہ سچ بولتے ہیں, جب حضور نے فرمایا کہ پھر یہ مانو کہ اللہ ایک ہے اور میں اس کا رسول ہوں, تو انہی پیروں پر وہ مکر گئے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ عقل تو کی نہیں انہوں نے, عقل کرتے تو مان لیتے کہ ہاں یہ تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام ہے نا, کہ جب ان سے کہا گیا کہ وہ کپڑے کی تجارت کے لیے باہر جایا کرتے تھے اکثر, وہ آئے تو کہہ لیں وہ تو تمہارا جو بچپن کا دوست ہے نا وہ کہتا ہے کہ وہ نبی ہے, تو آپ نے فرمایا کہ اگر انہوں نے کہا تو ضرور ٹھیک کہا ہوگا, سچ کہا ہوگا, کیونکہ اس نے کبھی جھوٹ نہیں بولا. تو ان میں عقل تھی, لیکن ان مکہ والوں میں عقل نہیں تھی جنہوں نے ایک لمحہ پہلے جس بات کی گواہی دے رہے تھے پھر اسی بات کو انہوں نے انکار کر دیا, ایڈیوں کے بل پھر گئے فوراً. اس لیے حکمت تو نبی کو دی جاتی ہے, اور اس حکمت کے وارث اس کو اس کے ماننے والے ہوتے ہیں, لیکن جو منکرین ہوتے ہیں نا ان میں عقل نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان لوگوں کی عقل پر پردہ پڑ جاتا ہے, مت ماری جاتی ہے ان کی, ان کو سمجھ نہیں آتی, باولوں کی طرح پھرتے ہیں, کیونکہ ان کے پاس سوائے مخالفت کے اور کوئی کام نہیں ہوتا. اب جیسے ایک عقل کی بات اور میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں ان لوگوں کے لیے جو یہ کہتے ہیں کہ نبوت ختم ہو چکی ہے, یعنی اب نبوت جاری نہیں ہے, اب نبوت ختم ہو چکی ہے. جی اب ہمارا بھی اور ان کا بھی یہ عقیدہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قیامت تک کے لیے, صلی اللہ علیہ وسلم ہے نا قیامت تک کے لیے. جی بالکل ہے. تو جو کلمہ ہم پڑھتے ہیں ہم دونوں, وہ کلمہ یہ ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھیک ہے, اس کا ترجمہ یہ کرتے ہیں ہم بھی اور وہ بھی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. جی ہم یہ نہیں کہتے کہ اللہ کے رسول تھے, ہم حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک, آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک کہتے ہیں وہ اللہ کے رسول تھے. آدم اللہ کے رسول تھے, نوح اللہ کے رسول تھے, ابراہیم اللہ کے رسول تھے, موسیٰ بھی اللہ کے رسول تھے, سارے لوگ عیسیٰ علیہ السلام تک وہ اللہ کے رسول تھے. جب باری آتی ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, تو ہم کہتے ہیں وہ اللہ کے رسول ہیں. اب جب اللہ کے رسول ہیں لیکن نبوت ختم ہو چکی ہے, تو یہ بڑی عجیب بات ہے کہ نبی تو ہے لیکن نبوت ختم ہو گئی. یہ بالکل وہی بات ہے کہ ہم کہیں گے کہ صدارت ختم ہو گئی ہے لیکن فلاں شخص صدر ہے,
بھائی اگر فلاں شخص صدر ہے تو صدارت تو پھر جاری ہوگی نا, لیکن یہ کیا بات ہے کہ صدارت ختم ہو چکی ہے لیکن وہ صدر ہے؟ تو اب یہ عقل کی بات ہے کہ بیوقوفی کی بات ہے؟ بالکل بالکل ٹھیک بات ہے یہ. تو کیا نبوت کیسے ختم ہوگی پھر؟ نبوت تو جاری, آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ شخص نبی نہیں ہے لیکن نبوت ختم ہو گئی ہے, یہ نہیں کہہ سکتے, کیونکہ اگر نبوت ختم ہو تو پھر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی نبی نہیں رہے, ان کے متعلق بھی آپ کہیں کہ وہ اللہ کے رسول تھے, اب نہیں ہے کیونکہ اب تو نبوت ہی نہیں ہے, نبوت تو ختم ہو چکی ہے, اس لیے نبوت جاری ہے, نبوت ختم نہیں ہوئی. اور اگر یہ کہا جائے کہ خاتم النبیین, نبیوں کو ختم کرنے والے, تو خود بھی نبی ہیں تو کیا اپنے آپ کو بھی ختم کر دیا؟ یہ نبیوں کو ختم کرنے والے, تو آپ یہاں پہ آپ کے پاس دو آپشن ہیں, ایک تو یہ کہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی نہیں ہے, اور یہ آپ کہہ نہیں سکتے, پھر آپ لا محالہ کہیں گے کہ وہ نبی ہیں, جب نبی ہیں اور نبیوں کو ختم کرنے والے ہیں تو پھر خود کو بھی ختم کر دیا, اور پھر عیسیٰ علیہ السلام بھی نبی ہیں, ان کا آنا بھی مانتے ہیں, آپ کے علماء جو ہیں وہ جو رد قادیانیت کی کئی جلدیں جو انہوں نے لکھی ہیں اس میں علماء کے فتاوی انہوں نے نقل کیے ہیں کہ جو یہ کہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اپنی آمد ثانی میں نبی نہیں ہوں گے وہ پکا کافر ہے. ایسا نہ کریں انصر صاحب, امین صاحب تو کئی دفعہ کہہ چکے ہیں کہ وہ جب آئیں گے تو نبی نہیں امتی ہو کے آئیں گے. نہیں تو پھر اپنے علماء کے فتوے کے روح سے وہ کافر ہوگا نا. اچھا ٹھیک ہے, میں نہیں کہہ رہا, ان کے اپنے علماء کہہ رہے ہیں, کیونکہ قرآن حدیث کو تو یہ مانتے نہیں, یہ تو مانتے ہیں علماء کو, اور علماء بھی وہ جو ختم نبوت والے ہیں, تو ختم نبوت والوں نے اپنے کتب میں یہ لکھا ہے, علماء کے فتاوی نقل کیے ہیں کہ جو یہ کہے کہ عیسیٰ علیہ السلام جب دوبارہ آئیں گے تو وہ نبی نہیں ہوں گے تو وہ پکا کافر ہے, یہ الفاظ ہے پکا کافر ہے. تو مسئلہ یہ ہے کہ عقل ہو تو پھر تو آپ ایسی باتیں نہ کریں نا جی, اور عقل نہ ہو تو پھر موجود ہی موجود. چلیے بہت شکریہ سامعین, پروگرام جاری ہے اور پروگرام کے آخری گھنٹے میں ہم داخل ہونے والے ہیں, آخری گھنٹہ تو کہہ سکتا ہوں نا صاحب جی, آج کا, آج کا ٹھیک ہے, آج کے پروگرام کے اسٹوڈیوز کا نمبر ہے 416-703-7561, 416-703-7561, آپ اپنی کال کے ذریعے پروگرام میں براہ راست شامل ہو سکتے ہیں. مکرم و محترم انصر رضا صاحب آج اسٹوڈیوز میں ہمارے مہمان ہیں اور پروگرام جاری رہتا ہے ٹورنٹو کے وقت کے مطابق 8 بجے شب تک. یہ پروگرام جیسا کہ ہم نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ آپ ریڈیو ہم سفر کے توسط سے ریڈیو پر تو سن ہی رہے ہیں, لیکن آپ اس کو سوشل میڈیا پر یوٹیوب پر بھی سن سکتے ہیں, اور ریڈیو احمدیہ کی آفیشیل ویب سائٹ voiceofislam.ca پر بھی یہ پروگرام براہ راست سنا جا سکتا ہے. تو انصر صاحب ہم اپنی گفتگو کا سلسلہ بھی جاری رکھیں گے, اور جیسے سوالات ہمارے پاس آئیں گے تو ہم سوالات کا سلسلہ بھی ساتھ ساتھ جاری رکھیں گے. آپ کی باتوں سے آج کافی وہ ساری باتیں آپ نے کی ہیں جن کا دار و مدار عقل پر ہے اور سوچنے کی باتیں ہیں کہ ان باتوں کو سوچا جائے اور سوچ کے ان سوالوں کے جواب ڈھونڈے جائیں. اب آپ کی ایک ان باتوں سے ایک سوال جو میرے ذہن میں اور آیا, آپ یہ کہتے ہیں کہ مطلب جو بات غیر احمدی سمجھتے ہیں کہ نبوت ختم کر دی گئی, تو نعوذ باللہ ان کے عقائد سے تو ہمیں یہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ نبوت نعوذ باللہ آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم ہوئی, ان سے جو پہلے نبی آئے تھے نہ تو ان کو ختم کر سکے, جسمانی لحاظ سے بھی نہیں ختم کر سکے, نبوت بھی نہیں ختم ہوئی, بلکہ وہ تو نبوت جاری ہے اور وہ تو پھر ابھی آئے گی مکمل ہونے کے لیے. امین صاحب تو کہتے ہیں کہ ابھی تو ان کی وہ جو عمر ہے بڑھاپے والی وہ تو ابھی آئی نہیں, وہ تو آئیں گے اور آ کے وہ گزاریں گے. تو کیا ہم یہ ان کے عقیدے سے یہ بات ثابت ہوتی ہے اور نکلتی ہے؟ دیکھیں نا, میں نے یہی تو بات عرض کی ہے کہ یہ اپنے جو عقیدوں میں تضاد ہے نا اس کی طرف غور نہیں کرتے, اور ان کا جو سارے کا سارا زور ہے وہ صرف جماعت احمدیہ کی مخالفت میں ہے کہ الٹے لٹک جائیں, لیکن انہوں نے جماعت احمدیہ کو کی مخالفت ہی کرنی ہے.
तो ये तो फिर अकल की बात है ना कि ईसा अलैहिस्सलाम नबी हैं, ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे और फिर वो आकर अपना काम पूरा करेंगे, उनके ऊपर कहूलत की उम्र अभी नहीं आई। और वो कुरान भी कहता है, जिसको ये नहीं मानते, कि मैं वहाँ भी हर जगह रसूल हूँ, जहाँ भी मैं हूँ, ऐना मा कुंतो। तब ऐना मा कुंतो, अल्लाह तो कह रहा है ऐना मा कुंतो, चूंकि मीन साहब तो कुरान को नहीं मानते इसलिए इनको इस बात का पता नहीं है, या ये अल्लाह की बात को भी तस्लीम नहीं करते। वो तो कहते हैं ऐना मा कुंतो, खुदा ने मुझे नबी बनाया है, जालनी नबी व जालनी मुबारकन ऐना मा कुंतो, खुदा ने मुझे नबी बनाया, खुदा ने मुझे मुबारक बनाया, मैं जहाँ पे भी हूँ ऐना मा कुंतो। जहाँ कहीं पे भी वो है तो वो भी उन्होंने पूरे करने हैं, जैसे जकात भी देनी है, नमाजें भी पढ़नी है, तो वो भी सारे काम कर रहे होंगे। चलो वो जकात का तो ये है ना कि जी जकात तो उसके ऊपर ही लागू होती है ना जो साहिब निसाब हो। जी हाँ बिल्कुल। तो वो चूंकि साहिब निसाब नहीं है तो वो तो हम एग्जेम्पशन दे देते हैं उनको, चलो कोई बात नहीं। तो खुदा ने जब ये कहा कि आप बिर्रम बे वालिदा थी, कि मैंने अपनी वालदा से नेक सलूक करना है, वालदा होगी तो नेक सलूक करेंगे ना, वालदा नहीं है तो जब थी तो करते होंगे। इसी तरह जो जकात का मसला है वो भी ये है कि जब आपके पास इतना माल दौलत है और आपके पास एक साल तक रहा है फिका के मुताबिक, तो आप जकात अदा करते हैं। बिल्कुल ठीक है। नमाज पढ़ने का ताल्लुक है तो नमाज जैसी भी जहाँ भी है पढ़ते हैं, कोई बात नहीं, वो उसके भी हम उनको ना एग्जेम्पशन दे देते हैं, राय दे देते हैं। चलिए अमीन साहब हमारे साथ हैं एक दफा फिर टेलीफोन लाइन पर, तो अमीन साहब से जवाबात लेते हैं। अमीन साहब आप ऑन एयर हैं, आपका सवाल। मेरा सवाल ये है कि असेंबली में मिर्ज़ा नासिर महमूद के हवाई फायरिंग की बड़े मजबूत दलाइल थे आपके पास, ठीक है ना, तो दलाइल के बावजूद आपको काफिर इसलिए करार दिया गया कि आपका अकीदा बिगड़ रहा है, फिर आप कहते हैं कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, अल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के नबी हैं। अब अंसर रजा, उर्दू और अरबी की ग्रामर में जमीन आसमान का फर्क है, आज आपसे मेरी गुजारिश है कि आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के नबी थे ये कलमा बना के देंगे मुझे आप, क्योंकि आप कहते हैं ना हम कहते हैं कि थे, अब आप इसका कलमा ये ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं आएगा, अरबी का एक वर्ड एड होगा। अब मैं आपकी जहानत देखना चाहता हूँ कि आप क्या करते हैं, ये मेरे दो सवाल हैं। जी पहली बात तो ये है कि हमारा जो अकीदा बिगड़ा हुआ है उसका क्या सबूत है, आप इल्ज़ाम ही लगा सकते हैं ना। बिगड़ा हुआ होने के लिए आपको एक कसौटी जो है वो इस्तेमाल करनी पड़ेगी, आपको एक मेयार इस्तेमाल करना पड़ेगा, और वो है कुरान सुन्नत। तो कहने से तो क्या फ़र्क पड़ता है, शिये आपको कहते हैं कि आपका अकीदा बिगड़ा हुआ है, बरेलवी आपको कहते हैं आपका अकीदा बिगड़ा हुआ है, जो अहले कुरान है वो कहते हैं आपका अकीदा बिगड़ा हुआ है, सारे के सारे कहते हैं ना आपका कीदा बिगड़ा हुआ है, जो अहले हदीस हैं वो आपको कहते हैं आपका कीदा बिगड़ा हुआ है, क्योंकि आप मुकल्लद हैं, और मुकल्लद कहते हैं वो जिसके गले में पटा पड़ा हुआ, किसके गले में पटा पड़ा होता है वो आप अच्छी तरह जानते हैं, तो कहने से क्या फर्क पड़ता है। और वो उनके पास क्या अथॉरिटी थी कि वो ये कहें कि इनका कीदा बिगड़ा हुआ है, किसी के पास अथॉरिटी नहीं है सिवाय अल्लाह और उसके रसूल। दूसरी बात ये है कि मेरी जहानत साबित हो ना हो लेकिन आपकी हमाकत जरूर साबित हो गई है, इसलिए कि मैंने ये नहीं कहा कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मतलब ये है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल थे, मैंने तो कहा ही नहीं। मैं तो ये कहता हूँ आपका और हमारा दोनों का ये अकीदा है कि वो अल्लाह के रसूल हैं, जब वो अल्लाह के रसूल हैं और आप भी मानते हैं और हम भी मानते हैं तो फिर तो नबूवत जारी हुई ना, अगर नबूवत ख़त्म हो जाए तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही नबी नहीं बाकी रहते, ये मैं कह रहा हूँ आपको जिसको आपने सुना नहीं, और इसीलिए मेरी बात साबित होगी कि फलात आके लो तुम अकल नहीं करते, तो अकल तो करते ही नहीं इसलिए अकल तो है ही नहीं, आपने कुरान को भी पीठ पीछे फेंक दिया और अकल से भी फारिग हो गए और मुझसे वो बात मंसूब करें जो मैंने कही नहीं। मैं तो आपसे ये कह रहा हूँ कि वो अल्लाह के रसूल हैं, मैं मानता हूँ आप भी मानते हैं, लेकिन उसके साथ ही आप ये कहते हैं कि नबूवत ख़त्म हो गई, भाई जब नबूवत ख़त्म हो गई तो फिर मुहम्मद नबी कैसे हैं, उनके लिए फिर आपको लाम हाल ही कहना पड़ेगा कि वो नबी थे, इसलिए कि नबूवत खत्म हो गई है, उल्टा मुझ पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि मैंने ये कहा है। तो अरबी जबान में और उर्दू जबान की ग्रामर में जो ज़मीन आसमान का फ़र्क है, काश वो आपको पता लग जाए, और आप जो खातम नबीन का मतलब नबूवत का ख़त्म करने वाला लेते हैं वो फिर कभी भी ना हो, क्योंकि अरबी जबान में खातम का मतलब ख़त्म करने वाला नहीं होता,
وہ خاتم ہوتا ہے اور خاتم نہیں ہے قرآن میں خاتم ہے تو اگر کسی نے خاتم لکھا بھی ہے تو جمہور میں تو خاتم نہیں ہے جمہور میں تو خاتم ہے اور خاتم لکھا بھی ہوگا تو اس سے یہ قرآن کی دوسری آیات سے متضاد ہے یہ لفظ خاتم جیسے قاتل عالم تو جو یہ تیسرا جو حرف ہے فاعل کا عین کلمہ جس کو بولتے ہیں اس کے نیچے زیر ہوتی ہے اس میں تو زیر نہیں اس کے اوپر تو زبر ہے اور آپ کے گرامر کی کتابوں میں لکھا ہے کہ خاتم اس میں اعلیٰ ہے جسے کوئی کام کیا جائے تو خاتم النبیین نبیوں کی مہر ہے تو آپ نے میری ذہانت کیا پوچھنی تھی مجھ سے آپ کی معذرت کے ساتھ آپ کی اپنی حماقت ثابت ہو گئی چلیے سوال کا جواب بھی ہو گیا تو سامعین پروگرام جاری ہے سوال کا جواب بھی ہو گیا اور حماقت بھی ثابت ہو گیا جی آپ نے قاتل اور عالم کہا میں سوچا تھا شاید آپ کہیں گے جاہل اس کا بھی ایک مطلب ہوتا ہے وہ لفظ آیا نہیں سامعین پروگرام ہے ریڈیو احمدیہ اور مکرم و محترم انصر رضا صاحب آج اسٹوڈیوز میں ہمارے مہمان ہیں اگر آپ ریڈیو احمدیہ کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو اسٹوڈیوز کا نمبر ہے 416-703-7561 416-703-7561 کال کر سکتے ہیں ریڈیو احمدیہ کا حصہ بن سکتے ہیں اگر آپ بذریعہ ای میل ہمیں اپنا سوال بھیجنا چاہیں تو ہمارا ای میل ایڈریس ہے QA دو ہی لفظ ہیں کیو سے کوسچن اے سے آنسر QA@voiceofislam.ca voiceofislam.ca ریڈیو احمدیہ کی آفیشیل ویب سائٹ ہے اس ویب سائٹ کے ذریعے آپ یہ پروگرام بھی براہ راست سن سکتے ہیں اور آرکائیوز میں جا کر آج سے پہلے کے تمام پروگرامز کی ریکارڈنگ بھی سنی جا سکتی ہے اور کانٹیکٹ اس میں جا کر آپ اپنی رائے اپنے تبصرے اپنے سوالات وہ سب آپ ہم تک پہنچا سکتے ہیں یہ پروگرام ہمارا جاری رہتا ہے ٹورنٹو کے مقامی وقت کے مطابق 8 بجے شب تک اور 7 بجے سے کچھ اوپر کا وقت ہو چکا ہے تو پروگرام میں ہمارے پاس 50 منٹ سے کچھ زائد کا وقت موجود ہے اور یہی وقت ہے جس میں مکرم و محترم انصر رضا صاحب آپ کے سوالات کے جوابات دے رہے ہیں اگر آپ چاہیں اپنے سوالات بہت اچھا ہوگا براہ راست ہم تک پہنچائیں ریڈیو احمدیہ کا حصہ بنیں لیکن یہ سہولت بھی ہم آپ کو دیتے ہیں کہ ہم سوشل میڈیا کے ذریعے بھی آپ نے اگر کوئی سوال پوچھنا ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں ہمارا جو ٹویٹر کا اکاؤنٹ ہے وہ وائس آف اسلام CA کے نام سے وائس آف اسلام CA یا وائس آف اسلام کینیڈا کے نام سے ہے آپ کوئی سوال آپ کے ذہن میں آئے تو آپ وہاں پر بھی ہم سے پوچھ سکتے ہیں ناصر صاحب ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری ہے مجھے لگتا ہے کہ امین صاحب غالباً ایک دفعہ پھر ہمارے ساتھ موجود ہیں کنٹرول سے مجھے بتایا گیا ہے تو انہیں آن ایئر لیتے ہیں امین صاحب آپ آن ایئر ہیں اور آپ کا سوال اب کیا سوال کروں بھائی اب میں لوگوں کی حماقت ہمیں خود نظر آ رہی ہے کہ اگر اللہ کو نبوت کا سلسلہ جاری رکھنا ہوتا نا تو اللہ آسمان سے نبی نہیں بھیجتا جس نے آسمانوں پہ زندہ اٹھایا ہے ٹھیک ہے نا آپ کے پاس ہمارے پاس سارے قرآن پاک سے دلائل موجود ہیں لیکن آپ کی عقل مسخ ہو گئی ہے جو آپ مانتے نہیں ہیں اور پڑھتے نہیں ہیں اور دوسرا ہمارے پاس کوئی اتھارٹی ہو نہ ہو جو 15 دن آپ لوگوں نے چاہے پورے علماء اسلام اکٹھے ہو کے ایک ہی وقت میں ایک ہی دفعہ میں سب نے بیک وقت میں کہا تھا کہ یہ عقیدے کے بگڑے ہوئے لوگ ہیں کافر ہیں اور ان کو اتھارٹی نے نہیں اسلام کی روح سے اسلام کے دلائل سے قرآن پاک سے سارا کر دیا گیا تھا تو آپ وہی رونا روتے ہیں کہ ہمارے پاس اتھارٹی نہیں ہے یہ نہیں ہے تو میرا سوال یہ ہے کہ پھر وہ 15 دن کیا سب کیا پاپڑ بیچنے آئے یہ پورا پلیز جواب دیجیے گا مجھے بہت مہربانی آپ کی جی انصر صاحب میرا خیال ہے وہ جو کہتے ہیں نا کہ ڈوبتے کو تنکے کا سہارا ان کے پاس آ جا کے پاکستان کی اسمبلی کی وہ نام نہاد اور بے بنیاد قسم کی کاروائی جو ہے وہی بچ گئی ہے باقی اور تو ان کے پلے کچھ بھی نہیں ہے اور وہ بھی ایک ایسی چیز ہے جس کا جس کو اتنا بڑھا چڑھا کر ایگزیجریٹ کر کے بیان کر رہے ہیں کہ سارے علماء اسلام اکٹھے ہو گئے سارے علماء اسلام کیا پاکستان کے مولوی تھے نا وہ بھی چند سارے کے سارے نہیں تو نہیں تھے وہاں پہ اور پھر انہوں نے اگر کیا کہتے ہیں دلائل کی بنیاد پہ کرنا ہوتا تو پھر ان کو ریاست کا سہارا لینے کی کیا ضرورت تھی اس سے پہلے 100 سال سے تو وہ جیسے بھٹو کا کرتا تھا کہ 90 سال کا مسئلہ تو 90 سال رکھ لیں تو 90 سال میں کیوں نہیں وہ شکست دے سکے
کیوں ان کو اسمبلی میں جانا پڑا؟ قرآن و سنت کے دلائل ہوتے تو پھر پہلے نہ بات کر لیتے، لیکن وہ اسمبلی میں گئے، وہاں سے پہلے انہوں نے آئین میں ترمیم کروائی، اس کے بعد پھر انہوں نے دیکھا کہ ان کو فرق نہیں پڑا، پھر انہوں نے ایک اور ڈکٹیٹر کا سہارا لیا اور اس نے پھر آ کر قانونی پابندیاں لگائیں، اور آج تک بھی دلائل سے تو مقابلہ کر نہیں سکے، ہمارا نہیں کر سکے یہاں پہ، تو خلیفۃ المسیح کا کیا مقابلہ کرتے، اور جو بڑے بڑے علماء ہیں ان کا کیا مقابلہ کرتے، میرے جیسے ایک کمزور اور نالائق بندے کا تو یہ سامنا کر نہیں سکتے، اور سوائے بڑکے مارنے کے اور الزام لگانے کے اور اس طرح کی باتیں کرنے کے تو کچھ بھی نہیں کر سکے اور. لیکن ایک بات جو میں کئی دفعہ بیان کر چکا ہوں اور آج ایک دفعہ پھر بیان کر رہا ہوں کہ پاکستان کی اسمبلی کا جو دائرہ اختیار ہے، جو دائرہ کار ہے، وہ پاکستان تک محدود ہے، پاکستان سے باہر تو نہیں ہے نا. تو اگر اس قانونی اسمبلی کی آئینی ترمیم سے اگر کوئی غیر مسلم ہوتا ہوگا تو وہ پاکستان میں ہوگا، جو پاکستان سے باہر احمدی ہیں ان کے اوپر تو کوئی فرق نہیں پڑتا. اس لیے آپ مجھے وہ بات بتائیں جس سے بیرون پاکستان رہنے والی احمدی بھی غیر مسلم بلکہ کافر قرار پائیں. آپ بھاگتے ہیں بار بار، اور پھر آپ یہ بتائیں کہ کیا جو دار الندوہ تھا مکہ میں، وہاں پہ بھی سارے علماء اکٹھے ہو گئے، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جو فیصلہ کیا پھر اس کو بھی مانے آپ؟ عیسیٰ علیہ السلام کے وقت میں جو یہودی علماء تھے، جو فقیہ تھے، جو فریسی تھے، وہ بھی سارے جمع ہوئے اور انہوں نے بھی عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق جو فتویٰ لگایا اور ان کو وہاں پہ بلایا ٹیمپل کے اندر، اور وہاں پہ جب انہوں نے ان سے پروسیکیوشن کی حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے، تاریخ میں وہ واقعہ ہے، بائبل میں بھی ہے، اور پھر اس وقت وہ جو ان کا چیف رابعی تھا اس نے اپنا لباس پھاڑا اور اس نے وہ کلمہ کہا کہ شما اسرائیل ادنائی لوہینو ادنائی، آگے کیا مجھے بھول گیا، ادنائی خاد. تو اس نے کہا یہ بندہ کافر ہے، اس نے جو ہے الوہیت کا دعویٰ کر دیا، اس نے نبوت کا دعویٰ کر دیا، حالانکہ عیسیٰ علیہ السلام پہلے کہہ چکے تھے کہ تم مجھے اس بات پر پتھر مارتے ہو کہ میں نے یہ کہا کہ میں خدا کا بیٹا ہوں، تو تمہارے تو اپنی کتابوں میں لکھا کہ تم خدا ہو، یعنی وہ بھی تمثیلی طور پر خدا تھے اور یہ بھی تمثیلی طور پر خدا کے بیٹے تھے، جیسے کہ سارے ہوتے ہیں انبیاء. تو بھائی یہ تو ہر دور میں ہوتا آیا ہے، اور انہی علماء کے متعلق اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ یہ وہ گدھے ہیں جن کے اوپر کتابیں رکھی ہوئی ہیں، ان کو نہیں پتا کہ ان کتابوں میں کیا لکھا ہے. اس لیے آپ بار بار علماء کی طرف جاتے ہیں، بار بار کہتے ہیں علماء نے یہ کیا، علماء نے وہ کیا، تو اس سے تو آپ ثابت کرتے ہیں کہ آپ بالکل وہی کفار کی روش اپنائے ہوئے ہیں جن کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا، جن کے متعلق انبیاء کی تاریخ میں ہمیں یہ ملتا ہے کہ وہ سارے اکٹھے ہوتے تھے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خلاف بھی سارے جادوگر اکٹھے ہو گئے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق بھی، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے وقت میں بھی سب کو اکٹھا کر لیا اور کہا کہ یہ ہے وہ لڑکا، یہ ہے وہ فتح یقال اللہ ابراہیم، جس کو ابراہیم کہا جاتا ہے، اسی نے سارا کام کیا ہوگا، اور سارے اکٹھے ہو گئے، وہ بھی علماء ہی تھے اپنے دور کے. تو ہر دور میں علماء کرتے ہی ایسا ہیں. تو تھینک یو ویری مچ کہ آپ نے یہ کہا کہ آپ کے علماء اکٹھے ہوئے اور آپ کے علماء نے ہمیں غیر مسلم قرار دیا. یہ تو انبیاء کے ساتھ تو ایسے ہی ہوتا ہے، اور جو کرنے والے ہیں وہ آپ ہیں، یعنی کفار اور مخالفین. تو یہ تو آپ نے ایک اور ہمارے حق میں صداقت کا جو ثبوت تھا، جو دلیل تھی ہمارے حق میں، وہ جو کہتے ہیں نا کہ مدعی لاکھ پہ بھاری ہے گواہی تیری، تو آپ تو وہ ہیں جو ہمارے حق میں گواہی دے رہے ہیں. تھینک یو ویری مچ. چلیے بہت شکریہ، بہت شکریہ انصر صاحب. سامعین پروگرام جاری ہے اور پروگرام میں 50 منٹ کے قریب کا وقت موجود ہے آج کی براہ راست نشریات میں. 416-703-7561 416-703-7561 اسٹوڈیوز کا نمبر ہے، آپ براہ راست پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں. میرے ساتھ اس وقت ٹیلی فون لائن پر عبد اللطیف صاحب موجود ہیں، انہیں ریڈیو احمدیہ میں خوش آمدید کہیں گے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. عبد اللطیف صاحب آپ آن ایئر ہیں، آپ کا سوال. وعلیکم السلام. میں یہ کہہ رہا تھا ابھی الفر رضا کے خاتم کا مطلب مہر، بالکل صحیح فرمایا، لیکن مہر تو ہمیشہ مضمون کے اختتام کے نیچے لگائی جاتی ہے، اس کے بعد مزید مضمون تو نہیں لگایا جاتا.
یہ نبوت جو ختم ہو گئی اور اس کے بعد مہر لگ گئی تو پھر نئے موصوف کہاں سے نبی بن کے چل پڑے. اور دوسری بات کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو حق دیا گیا ہے شفاعت کبریٰ کا, کیا ان کو بھی کوئی حق دیا گیا ہے شفاعت کبریٰ کا میدان حشر میں؟ یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں میں, تاکہ پھر میں بھی ان پہ ایمان لے آؤں اگر ان کو شفاعت کا حق حاصل ہے اس دن. انصر صاحب, دو مضامین ہیں جس پر بات کی ہے انہوں نے, تو پہلے پہلے موضوع کو لے لیتے ہیں اور پھر اس کے بعد آگے چلتے ہیں. ہاں جی, پہلی بات یہ ہے کہ یہ جو ان کا من گھڑت اصول اور فلسفہ ہے کہ جو مہر ہے وہ مضمون کے آخر پہ لگائی جاتی ہے, تو آخر پر کیوں لگائی جاتی ہے؟ وہ اس لیے لگائی جاتی ہے کہ وہ خاتم تصدیق کرنے والی ہوتی ہے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے سے پہلے جو انبیاء گزر چکے تھے ان سب کے خاتم ہیں, یعنی ان کی تصدیق کرنے والے ہیں کہ جی یہ تمام. اب ہم جو ہندوستان کے رہنے والے ہیں, پاکستان کے رہنے والے ہیں, ہمارے باؤ اجداد ظاہر ہندوستان سے آئے تھے, تو ہندوستان کے رہنے والے جو مسلمان ہیں وہ مسلمان ہونے سے پہلے تو ان کو نہیں پتا تھا نا کہ نوح علیہ السلام کون ہیں, آدم علیہ السلام کون ہیں, ابراہیم علیہ السلام کون ہیں, موسیٰ, عیسیٰ, زکریہ, یحییٰ, جتنے بھی انبیاء ہیں ان کو تو نہیں پتا تھا. لیکن جب وہ مسلمان ہوئے تو اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن کریم سے یہ بتایا کہ ہم نے کچھ انبیاء کا آپ کو بتایا ہے اور کچھ کا نہیں بتایا, لیکن کوئی بھی جگہ ایسی نہیں ہے, کوئی بھی قوم ایسی نہیں ہے جہاں پہ خدا نے اپنا نبی نہ بھیجا ہو, رسول نہ بھیجا ہو, نذیر نہ بھیجا ہو. تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب کی تصدیق کی تو ہم نے مان لیا نا ان کو, اس لیے وہ خاتم النبیین ہیں کہ وہ تمام انبیاء کی تصدیق کرتے ہیں, ان پر مہر تصدیق ثبت کرتے ہیں. تو یہ تو ہو گئی خاتم النبیین کی بات کہ انہوں نے النبیین یعنی تمام جو انبیاء تھے ان کی تصدیق کر دی. تو خاتم تو تصدیق کرنے کے لیے ہوتا ہے, ختم کرنے کے لیے نہیں ہوتا. تو یہ تو انہوں نے مان لیا نا کہ ختم کرنے کے لیے نہیں ہوتا. اب تمام انبیاء آئے اور بعد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور آپ نے اپنے سے پہلے تمام انبیاء کی تصدیق کر دی, لیکن ظاہر ہے کہ قرآن کریم میں ایک ہی آیت تو نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں جا بجا یہ ارشاد فرمایا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرنے والا جو ہے اس کو بھی اللہ تعالیٰ رسالت کا مقام دے گا, جیسے کہ سورہ النساء کی آیت نمبر 70 میں ہے, ان کے پاس 69 نمبر ہوگی. تو آپ اگر وہ جیسے خدا نے کہا نا قرآن کریم میں یہودیوں کے متعلق, افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض, کیا تم کتاب کے بعض پر ایمان رکھتے ہو اور بعض کا انکار کرتے ہو, تو آپ کو اپنے حق میں جو نظر آ رہی ہے جو کہ آپ کے حق میں نہیں ہے اس کو آپ نے پکڑ لیا, اور باقی تمام آیات جس میں کہ نبوت کا سلسلہ جاری ہوئے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں جاری ہے, آپ کی اطاعت سے جاری ہے, اس کو آپ نے چھوڑ دیا اور کبھی سوچے ہی نہیں کہ جی اور بھی قرآن کریم میں آیات. پھر اس کے علاوہ جو میثاق النبیین والی آیت میں نے متعدد مرتبہ بیان کی ہے یہاں پہ, اس میں اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے کہ ہم نے انبیاء سے میثاق لیا, اور ظاہر ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی نبی ہیں, آپ سے بھی میثاق لیا, اور وہ یہ کہ جب میں تم کو کتاب اور حکمت دوں, اور ظاہر ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کتاب اور حکمت دی گئی, تو پھر آپ کے بعد ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم, پھر اس کے بعد ایک مصدق رسول آئے گا جو اس کی تصدیق کرے گا جو آپ کے پاس ہے, یعنی اس کتاب و سنت کی, اس قرآن و سنت کی, کتاب و حکمت کی, قرآن و سنت کی تصدیق کرے گا جو آپ کے پاس ہے. تو خدا فرماتے ہیں کہ اللہ تو مننا بہی ولا تنصرنا, تو ضرور تم اس پر ایمان لانا اور ضرور اس کی مدد کرنا. تو اب عبداللطیف صاحب کو تو لازمی طور پر اس مصدق رسول پر ایمان لانا چاہیے جو کتاب و سنت, قرآن و سنت کی, کتاب و حکمت کی تصدیق کرتا ہے, اور ظاہر ہے کہ حضرت مرزا غلام احمد علیہ السلام نے تصدیق کی ہے قرآن و سنت کی, کتاب و حکمت کی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی. تو یہ چونکہ بے خبر ہیں ان باتوں سے اور سوائے جماعت احمدیہ کی مخالفت کے اور ان کو کچھ سوچتا نہیں ہے. دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ شفاعت کبریٰ کا کانسیپٹ یہ انہوں نے کہاں سے لیا ہے, کہاں لکھا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو شفاعت کبریٰ کا حق دیا گیا اور کسی کو نہیں دیا گیا؟ تو اپنے پاس سے ایک من گھڑت اصول قائم کیا اور کہا کہ جی آپ مجھے بتا دیں تو پھر میں ان کے اوپر بھی ایمان لے آؤں گا. تو یہ کہاں سے آپ نے نکال لیا کہ دنیا میں ایک ہی رسول آیا اور اسی کو شفاعت کا حق دیا گیا اور اس شفاعت کبریٰ کا حق دیا گیا؟ تو اپنے پاس سے بیٹھ کے باتیں گھڑ کے, عقائد گھڑ کے, پھر کہتے ہیں جی اس کے مطابق کر کے دکھاؤ تو آپ بتا دیں پھر میں ایمان لے آؤں گا. جب آپ قرآن پر ایمان نہیں لاتے
جب آپ آیت میثاق النبیین جو سورہ آل عمران کی آیت نمبر 81 ہے آپ کے پاس، ہمارے پاس 82 ہے، اس کو کبھی آپ نے پڑھا نہیں، سورہ النساء کی آیت نمبر 70 جو آپ کے پاس 69 ہے اس کو آپ نے پڑھا نہیں، کہ جس میں اطاعت کے ذریعے رسالت تک کے مقام ملنے کا امکان ہے، بلکہ سورہ آل عمران والی آیت میں جو 81 نمبر ہے اس میں تو کہا لازمی آئے گا، اور لازمی تم نے اس کو ماننا ہے، اور لازمی تم نے اس کی نصرت کرنی ہے، وہ تو کرتے نہیں آپ. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ الصلوۃ والسلام مصدق ہیں اس کتاب و حکمت کے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دی گئی، اور آپ چونکہ مثیل مسیح ہیں یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے مثیل ہیں، اس لیے آپ کو یہاں بھی ایک مشابہت ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے، اور وہ یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق سورہ آل عمران کی آیت نمبر 51 میں، جو ان کے پاس 50 ہوگی، وہ کہتے ہیں وہ مصدق لما بین یدی من التورات، یعنی وہ تورات کی تصدیق کرتے ہیں، اور تورات بھی وہ جو یہودیوں کے پاس نہیں تھی، جو ان کے پاس ہے، بین یدی جو میرے ہاتھوں میں ہے، جو میرے سامنے ہے، کیونکہ تورات تو اس وقت بھی محرف ہو چکی تھی، لیکن وہ تورات جس کا علم اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد سوری حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیا تھا اس کی وہ تصدیق کرتے ہیں. تو یہ ایک اور مشابہت ہے کہ وہ تورات کے مصدق ہیں، یہ قرآن سنت کے مصدق ہیں. بہت شکریہ، بہت شکریہ انصر صاحب. سامعین، سوالات کا سلسلہ جاری ہے اور انصر رضا صاحب اسٹوڈیوز میں موجود ہیں جو آپ کے سوالات کے جواب دے رہے ہیں. ہمارے پاس 40 منٹ سے کچھ زائد کا وقت آج کے پروگرام کے لیے موجود ہے. 416-703-7561 آپ کال کر سکتے ہیں، ریڈیو احمدیہ کا حصہ اپنے سوال کے ساتھ بن سکتے ہیں. میرے ساتھ دو لوگ اس وقت کال پر ہیں، پہلے امین صاحب کو لے لیتے ہیں. امین صاحب، آپ آن ایئر ہیں ریڈیو احمدیہ میں، ایک دفعہ پھر خوش آمدید اور آپ کا سوال. جی انصر رضا صاحب، آپ کی ماشاء اللہ ذہانت کا پتہ چل رہا ہے. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقًا نَبِيِّينَ، عربی آتی آپ کو، نبیینا کا مطلب 1,23,999 نبی. اللہ تعالیٰ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اس آیت میں بتاتے ہوئے کہتے ہیں کہ انبیاء سابقین کو میں نے کہا تھا کہ اگر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی زندگی میں آ جائیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کتاب نازل ہوئی تھی، مرزا غلام احمد قادیانی کی 83 کتابیں ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک کتاب، تو کتب نہیں لکھا اس میں اور نبی نہیں لکھا اس میں، اپنے آپ کو اور دوسرے مرزائیوں کو بے وقوف مت بناؤ. دوسرا، تورات اور انجیل میں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی خبر ہوئی وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں آ گئی سامنے، سب کے سامنے، اور آپ اپنے منہ میاں مٹھو مت بنے کہ یہ آیت مرزا غلام احمد قادیانی کے حق میں ہے. اب نبی جین کا کیا مطلب ہے یہ بتائیے گا، کتاب کا کیا مطلب ہے اور کتب کا کیا مطلب ہے؟ آج ساری باتیں کھل کے کیجیے گا کہ کون حماقت کر رہا ہے اور کون عقل مند ہے. یہ میرے سوالات ہیں، بہت شکریہ. ٹھیک ہے انصر صاحب، اسی سوال پہ رہنا ہے یا دوسرا سوال بھی لے لیا جائے اور پھر اس پر؟ جی، میرا خیال ہے پہلے یہ ان کی بات کا جواب دے دوں میں. بالکل، پہلے تو اس آیت سے یہ بتا دیں کہ کہاں لکھا ہے کہ اگر تمہاری زندگی میں آ جائے. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ، تو اب یہ جو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، اب ان کو خود عربی کا ترجمہ آنا چاہیے، قرآن کریم کی آیت کا ترجمہ آنا چاہیے. اس میں اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے وَإِذْ اور أَخَذْنَا، ہم نے لیا، مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ، کہ ہم نے جب انبیاء کا مِيثَاق لیا اور ان کو کیا کہا، ان کو یہ کہا کہ لما آتائی تو کم، اب یہ کم جو ہے وہ جمع کے لیے ہے، ظاہر ہے. تو اللہ تعالیٰ تو یہ فرما رہا ہے کہ جب میں انبیاء سے مِيثَاق لیا اور ان کو کہا کہ جب میں تم کو دوں کتاب، تو اب یہ دیکھیں، اب اس میں ہمارا کیا قصور ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ فرما رہا ہے کہ مِيثَاق لیا النبیین سے اور کہا کہ لما آتائی تو کم، جب میں تم کو دوں کتاب. تو خدا نے کتاب واحد یہاں پہ ذکر کیا ہے، کتب تو نہیں کہا، اور یہ کہا کہ النبیین سے مِيثَاق لیا اور کہا لما آتَيْتُكُم، جب میں تم کو دوں. کس کو؟ النبیین کو. عربی آپ کو نہیں آتی،
قرآن کریم کی آج کا ترجمہ آپ نہیں کر سکتے اور غصہ ہم پہ کرتے ہیں, اور جو اس وقت آپ کی جھنجھلاہٹ اور بخلاہٹ ہے وہ صاف بتا رہی ہے کہ چونکہ آپ کے پاس دلائل نہیں ہے اس لیے آپ غصے میں آ گئے. تو میں تو بار بار کہہ رہا ہوں اور ایک عرصے سے کہہ رہا ہوں کہ اس آیت کے لفظ لفظ کا ترجمہ کریں. اور پھر آپ کہتے ہیں النبیین کا مطلب ہے 123,999, یہ کہاں سے نکال لیا آپ نے؟ اور جب یہود کے متعلق اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ حَقٍّ, کہ جب وہ انبیاء کو قتل کرتے تھے یا قتل کرتے ہیں, يَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ, تو کیا انہوں نے 123,999 انبیاء کو قتل کیا؟ انہوں نے تو ان ساروں کو بھی قتل نہیں کیا جو ان کی طرف بھیجے گئے تھے, جو جائے کہ وہ 123,999 انبیاء کو قتل کرتے. تو ایک طرف تو یہاں پہ آپ کہیں تھی النبیین کا مطلب ہے 123,999 انبیاء سے مساق لیا, اور آگے کیا کہا, لما آتائی تو کم, جب میں تم کو دوں, کم کا یہ تو نہیں کہا لما آتائی تو کا جمع کسی کا استعمال کیا نا, اور کہا من کتاب و حکمہ, کتاب اور حکمت دوں. تو خدا نے جب کتاب کہا تو ہمارا کیا قصور ہے اس میں؟ اور پھر آپ یہ کہتے ہیں, یہ کہا کہ اگر تمہاری زندگی میں آ جائے, تو میں نے کہا آپ مجھے بتائیں, سب سے آپ بتا دیں, شاید ان کو نہ بتاؤ بتائیں اس میں کون سا لفظ ہے جس میں ہو اگر تمہاری زندگی میں آ جائے؟ اس میں تو سما جا کم, پھر آئے تمہارے پاس, اگر تمہاری زندگی میں آ جائے, تو وہ تو زندگی میں نہیں آئے. یا پھر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں تو تمام انبیاء زندہ تھے وہاں پہ, کیا انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کی؟ کیا آپ پر ایمان لائے؟ نہیں لائے نا. تو یہ جو آیت کا یہ ترجمہ کرتے ہیں وہ اپنی ذات میں ہی اتنا غلط ثابت ہو جاتا ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ تمام انبیاء سے مساق لیا کہ جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر تمہاری زندگی میں آ جائیں تو پھر تم ان پر ایمان لانا اور ان کی مدد کرنا, لیکن کوئی بھی نبی اس وقت زندہ نہیں تھا, کوئی بھی ان پر ایمان نہیں لایا, کسی نے بھی ان کی مدد نہیں کی, تو پھر ایسی آیت کو نازل کرنے کا فائدہ کیا جو واقعاتی طور پر ہی غلط ثابت ہوگی نعوذ باللہ. اور یہ پھر کہیں گے کہ جی انصر رضا نے کہہ دیا کہ وہ آیت غلط ہوگی. میں تو آپ کے مفہوم کے مطابق کہہ رہا ہوں کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ اگر تمہاری زندگی میں آ گیا, کہاں لکھا اگر تمہاری زندگی میں آ گیا؟ اور پھر جب وہ آئے ہیں تو کیا انبیاء زندہ تھے؟ کیا وہ سارے موجود تھے؟ کیا وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے؟ کیا انہوں نے آپ کی مدد کی؟ نہیں کی نا. تو پھر ایسی آیت کا فائدہ کیا جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف, مطلب اتنی حماقت والی بات ہے, اتنی مذکرہ خیز بات ہے کہ خدا تو یہ کہہ رہا ہے کہ جب وہ آئیں تو ان کی مدد کرنا, ان پر ایمان لانا, اگر وہ تمہاری زندگی میں آ جائے تو آئے نہیں. خدا کو نہیں پتا تھا کہ نہیں آئیں گے, خدا کو نہیں پتا تھا کہ وہ آخری ہوں گے, آپ کو پتا ہے کہ وہ آخری ہیں اور 123,999 کے بعد آئیں گے, لیکن خدا کہتا اچھا ہو سکتا ہے ان کی زندگی میں آ جائے. بھائی ان کی زندگی میں کیا مطلب, وہ ایک آیا فوت ہو گیا, دوسرا آیا فوت ہو گیا, تیسرا آیا فوت ہو گیا, 123,999 باری باری آئے فوت ہو گئے, بعد دو دو بھی آئے کٹھے, ایک کی زندگی میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں آئے. تو کیا آتے پھر چلے جاتے, پھر آتے پھر چلے جاتے, پھر آتے پھر چلے جاتے؟ مطلب کیا مذاق ہے یہ؟ قرآن کے ساتھ آپ نے اتنا کھلواڑ شروع کر دیا ہے, اتنا اس کو مذاق خیز بنا دیا ہے کہ اگر وہ تمہاری زندگی میں آ جائیں تو ان پر ایمان لانا, ان کی مدد کرنا. یعنی ایک نبی آیا آدم علیہ السلام, ان کی زندگی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آ جاتے, وہ ان پر ایمان لاتے, ان کی مدد کرتے, پھر وہ بھی فوت ہو جاتے, حضور بھی فوت ہو جاتے, پھر نوح علیہ السلام آتے, پھر حضور ان کی زندگی میں آتے, پھر وہ حضور پر ایمان لاتے, حضور کی مدد کرتے, پھر وہ بھی فوت ہو جاتے, پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. مطلب کیا عجیب و غریب مذاق بنایا ہے قرآن کو آپ نے, بازیچہ اطفال بنا دیا, اتنا کھلواڑ اس کے ساتھ, اتنی مذاقہ خیزی قرآن کے ساتھ, صرف اس لیے کہ جماعت احمدیہ جھوٹی ثابت ہو جائے, انصر رضا احمق ثابت ہو جائے اور قرآن کا چاہے کچھ بھی نہ باقی بچے اس کے اندر. یہ اس کے اوپر تو انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنے کا اور کچھ بھی نہیں کیا جا سکتا. سورہ حجرات کی بھی ایک آیت ہے آگے چل کر غالباً, کیوں سے صاحب؟ جی جی بتائیں. میں یہ کہہ رہا تھا کہ ایک آگے چل کر بھی ایک آیت ہے جس میں اسی مساق کا ذکر ہے اور وہاں پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ذکر خیر کیا گیا ہے. سورہ الاحزاب میں ہے. الاحزاب میں, سوری, جی سورہ الاحزاب میں ہے, بالکل ٹھیک ہے. اس میں تو یہ کہتے ہیں کہ کوئی اور مساق تھا, حالانکہ مساق تو وہی ہے النبیین والا. ٹھیک ہے, بالکل صحیح ہے.
तो सामिन प्रोग्राम जारी है और इस सवाल का जवाब भी हो गया। हमारे साथ दो कॉलर्स हैं, अब्दुल लतीफ साहब हैं और अली साहब हैं। पहले अब्दुल लतीफ साहब को ऑन एयर लेते हैं। अब्दुल लतीफ साहब, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह व बरकातुहु, आप ऑन एयर हैं और आपका सवाल। वालेकुम अस्सलाम। अभी अभी आंसर रजा साहब ने कहा कि शिकायत कुबरा कहाँ लिखा है, दिल थाम के बैठी है और सही सही बताइएगा। आप सुबह से आपने वक्त जो है अल्लाह सजा जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अकदस में उतरी वाला सौ का नौती का रब का फतर का इसका मतलब सही सही बताइए। उसी तरह बताइए जैसे आपने कहा कि मेरा बेटा चांद का टुकड़ा है या फला शेर है, तो ये शेर थोड़ी होता है, ये चांद थोड़ी होता है। अल्लाह ने फरमाया वाला सौ का जो होती का रब का फतर होता है। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम आपको पूरा पूरा तसल्ली करके छोड़ेंगे, शिफा तो कुबरा नहीं है तो क्या है ये बताइए मुझे, आपको नबी को दिया ये। ये स्केल हिफाज कुबरा कहाँ से आ गई बीच में, ना इसका कोई अगली आयत पढ़ी ना पिछली आयत पढ़ी, और उसमें क्या अल्लाह ताला फरमा रहा है क्या नहीं फरमा रहा है वो तो आपको पता ही नहीं है। और आपने वाला सौफी होती का रब्बो का फतर दा कि अल्लाह ताला जल्दी आपको वो देगा कि आप उससे राजी हो जाएंगे, तो उससे पहले तो अल्लाह ताला ने जो ये इरशाद फरमाया है कि आपको यतीम पाया और आपको गुमराह पाया और आपको गरीब पाया तो आपको गनी कर दिया, तो ये तो उसमें तो शफात कुबरा का कोई जिक्र ही नहीं है। अलम यजीद का यतीम फाहा, तो ये इसमें तो वाला सौफ योती का रब्बो का फतरदा जैसे जैसे का वाला आखिरत खैर का मिन उला, क्योंकि उससे पहले जो है ना वो माँ वद्दा का रब्बो का माँ कला, आपके रब ने आपको छोड़ा नहीं है ना वो आपसे नाराज है, और आपके लिए आखिरत जो है वो उला से बेहतर है और जल्दी अल्लाह ताला आपको वो देगा कि आप राजी हो जाएंगे। अब शफात से आपके राजी होने का क्या तल्लक, और इसमें शफात शफात कुबरा तो दूर की बात है, शफात का कोई जिक्र ही नहीं है इसमें। अपने पास से मानी घड़ ली, अपने पास से बातें बना ली। ठीक है, चलिए अली साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। तो सामिन प्रोग्राम है रेडियो अहमदिया और वक्त है जब आपके सवालात हम शामिल किया करते हैं। स्टूडियोस का नंबर है 416-703-7561, 416-703-7561। आप कॉल कर सकते हैं, रेडियो अहमदिया का हिस्सा बन सकते हैं। प्रोग्राम में आधे घंटे के करीब यानी 30 मिनट के करीब का वक्त हमारे पास मौजूद है। तो अली साहब हैं हमारे साथ, उन्हें खुश आमदेद कहते हैं रेडियो अहमदिया में। अली साहब, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, आप ऑन एयर हैं और आपका सवाल। जी वालेकुम अस्सलाम। हाँ जी, दो बात मुझे पूछनी थी। एक आपने बोला कि क्या मैंने बोला था, अभी आप तकलीफ रह रहे थे उसी में मैंने सुना किसी ने फोन किया, और दूसरा बात था कि जैसे कि हुजूर सल्लम आए तो बोले थे कि तो मेरे बाद अब कोई नबी नहीं आएंगे, इसका बात हो चुकी थी। फिर आप लोग इसका फिर जैसे कि जिसको आप नहीं मानते हो ये तो ये कुफार हो, मतलब मुस्लिम से वो हट गया, आपने बोला था अभी से कुछ तो ये खैर तो जो बोले उस जो बोले आप लोग उसमें बहुत कुछ गलत बोले थे, प्लीज उसको तहकीकात करके अपना सही करें। बहुत बात पिछले बार ही बोले, मैं फोन नहीं कर सकता, टाइम नहीं होता, इसलिए मैं आप लोग प्लीज प्लीज मेहरबानी कर बोलता हूँ सही क्या करें। थैंक यू, बाय। चलिए बहुत शुक्रिया अली साहब। अंसर साहब, आपको सवालात समझ में आए हैं कि? मुझे तो नहीं समझ आया। चलिए, तो बात जो मुझे समझ में आई है वो मैं आपको बता देता हूँ। पहली बात वो कह रहे हैं कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा गए हैं कि मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा तो आप क्यों ऐसी बातें करते हैं। दूसरी बात वो ये कह गए हैं कि जब ये बात साबित है
कि हजरत ईसा उम्मती बनकर आएंगे तो आप क्यों नहीं मानते, और तीसरी बात यह है कि दूसरों को आप काफिर क्यों कह देते हैं। चलिए पहले दो सवाल जो हैं उन पे तबसरा कर लेते हैं, फिर तीसरे पर आते हैं। बात यह है कि अगर आप ये समझते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा है कि मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा, तो खुद उन्होंने कहा कि मेरे बाद एक नबी आएगा और ये फरमाया कि लैसा बैनी व बैनहु नबीयुन, मेरे और उसके दरमियान कोई नबी नहीं है, वरना हु नाज़िरुन, और वो जरूर आएगा। तो आप नाज़िल का तर्जुमा अगर आसमान से आने वाला भी कर लें तो नबी तो आएगा ना। आप कहते हैं वो नबी नहीं होंगे, उम्मती होंगे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि लैसा बैनी व बैनहु नबीयुन, मेरे और उसके दरमियान कोई नबी नहीं, यानी एक तो मैं नबी हूँ और एक वो नबी है। तो एक तो वो अपने बाद आने वाले की खबर दे रहे हैं, दूसरा ये बता रहे हैं कि वो नबी होगा और आप कहते हैं वो नहीं होगा। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात का इनकार कौन कर रहा है? आप कह रहे हैं कि मैं कर रहा हूँ। तो आप में चूंकि समझ नहीं है, अकल नहीं है, आप सिर्फ जमात अहमदिया की मुखालफत में ये बातें कर रहे हैं, इसलिए थोड़ी सी अकल से काम लेकर इस पर गौर कर लें। वो ये कहते हैं कि मेरे और उसके दरमियान कोई नबी नहीं है, और कुरान कहता है कि वो तो नबी है जलनी नबी है जलनी मुबारक नहीं माकुल। तो इसलिए मैं कहता हूँ ना कि आप कुरान को उठाकर पीठ पीछे फेंक चुके हैं, आपको पता नहीं है कुरान का, आपको सिर्फ हदीस पता है कि ये कह दिया मेरे बाद कोई नबी नहीं। और दूसरी बात ये कि वो हम काफर कहते हैं, तो आपने पहले हमें काफर कहा, तो मुसलमान को काफर कहने वाला हदीस के मुताबिक खुद काफर होता है, तो हमने तो आपको नहीं कहा पहले, आपने हमें काफर कहा, तो हम एक कलमा गो को काफर कहने की वजह से आप काफर बने, हमने नहीं कहा आपको। बिल्कुल ठीक है, चलिए बहुत शुक्रिया। अंसर साहब ये बात वही वापस जाती है जो आप कहते हैं ना कि इनके उलमा इनको बताते नहीं है, हालांकि उनको पता है, उन्होंने कुछ बातें सिर्फ बताई हुई है अपने लोगों को और उससे ज्यादा बताते ही नहीं है। जी बिल्कुल ठीक है, चलिए सामिन प्रोग्राम जारी है रेडियो अहमदिया, और अंसर रजा साहेब आज स्टूडियोज में हमारे मेहमान है और मैं आपका मेजबान हूँ सफी राजपूत। ये प्रोग्राम जारी रहता है टोरंटो के वक्त के मुताबिक 8 बजे तक। हमारे पास प्रोग्राम में 20 मिनट से कुछ जायद का वक्त मौजूद है, वक्त है जब हम आपके सवालात रेडियो अहमदिया में शामिल किया करते हैं। स्टूडियोज का नंबर है 416-703-7561, 416-703-7561। अमीन साहब एक दफा फिर हमारे साथ मौजूद हैं, उन्हें ऑन एयर ले लेते हैं। अमीन साहब आप ऑन एयर हैं एक दफा फिर, और अब आपका सवाल क्या है? मेरा सवाल यह है कि दारुल नदवा मूसा अलैहिस्सलाम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम, अंबिया अलैहिस्सलाम के खिलाफ जितने भी बदबख्त इकट्ठे हुए थे, अब कुरान पढ़ते हैं उनका अंजाम, और हम मुसलमानों का अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान है, तो उनकी तरह कम अज कम अंजाम नहीं हुआ। फिर दूसरा, आपने पूरी आयत नहीं पढ़ी, قالوا اقررنا قال اقررنا من الشاهدين يعني एक आदमी चाहकर नबीन ثم جاءكم رسول, पूरी बात अल्लाह ने बताई है पूरी बात, फिर आप जो है ना आप मानने से इंकार। फिर दूसरा आखिरी सवाल ये मेरा कि लैसा बैनी व बैनकुम तक बात नहीं की है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हुलिया बताया, मकाम बताया, लिबास बताया, एक एक चीज बताई, क़ुर्ब क़यामत बताया, फिर भी आप उस तरफ से सारे आपने आंखें फेरी भी, या आंखें खोले तो बड़ी मेहरबानी आपकी। चलिए बहुत शुक्रिया अमीन साहब आपके सवाल का। अमीन साहब के साथ अभी फिलहाल हमारे पास कोई और कॉल लाइन पर नहीं है, सवालात हमने ले लिए हैं, तो अंसर साहब आज एक दफा फिर इस सवाल के जवाब दे दें। बात यह है कि हम तो नहीं कहते, लेकिन आपके उलमा, आपके दानिश्वर, आपके सियासतदान, बड़े बड़े लोग सारे के सारे ये कह चुके हैं कि आपका क्या इस वक्त अंजाम हो रहा है और आपके ऊपर क्या हालत तारी हो चुकी है। जैसे आपने शुरू में कहा था कि मुसद्दस हाली पढ़ लें, शिकवा जवाब शिकवा पढ़ लें, और उसके अलावा बयानात पढ़ लें, अभी भी ये उस हालत का इंतजार कर रहे हैं जो उन कौमों की हुई। तो अल्लाह ताला ने तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत से वादा किया हुआ है कि उनको सफा हस्ती से नहीं मिटाएगा, लेकिन वो जो अजाब आएंगे वो तो आ रहे हैं, और ये मानते हैं सारे कि हम पर अजाब आ चुके हैं, और अजाब का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, और अल्लाह ताला ने फरमाया कि वमा कुन्ना मुअज़्ज़िबीना हत्ता नबअ्थ रसूला, हम तो अजाब देते ही नहीं जब तक रसूल ना आए। तो फिर अगर अजाब है तो इसका मतलब है कि रसूल है, और अगर रसूल नहीं है तो फिर ये अजाब नहीं है। जैसे मैं वो सुना था ना लतीफा के, वो एक आदमी 2 किलो गोश्त लेके आया और उसने कहा कि इसको पकाओ,
उसने पकाया और चख रही थी, बड़ा मजे का बना, वो सारे खा गई। जो बंदा रात को घर आया तो उसने कहा कि वो गोश्त कहाँ गया, वो कहने की बिल्ली खा गई। तो उसने फिर बिल्ली को पकड़ के तोला तो बिल्ली भी 2 किलो की थी। तो उसने कहा 2 किलो की बिल्ली है, 2 किलो का गोश्त था, तो अगर ये बिल्ली है तो गोश्त कहाँ है, और अगर ये गोश्त है तो फिर बिल्ली कहाँ है। मसला ये है कि अगर ये अजाब है तो फिर रसूल कहाँ है, और अगर रसूल नहीं है तो फिर ये अजाब नहीं है। लेकिन किसी छोटे मोटे बंदे ने नहीं कहा कि ये अजाब है, बड़े बड़े लोग ये कहते हैं कि ये अजाब है, और एक नहीं कई कह चुके हैं, और सालों पर मुहित ये कहते हैं कि ये हम पर अजाब मुसल्लत है। तो कुरान को चूंकि आप मानते नहीं हैं, कुरान को फरामोश कर चुके हैं, इसलिए आपको पता नहीं है कि रसूल के बगैर अजाब नहीं आता, और आप अजाब मुसलसल में गिरफ्तार हैं। इसलिए आपका ये कहना कि जी वो तो उनके साथ ये हुआ था वो हुआ था, और क्या कहा था इन्होंने अमीन साहब ने? वो तो कहते हैं देखिए हम मुसलमानों के साथ कुछ भी नहीं हो रहा, लेकिन जो जमात अहमदिया की बराह रास्त इन्होंने मुखालफत की उनका अंजाम भी दुनिया के सामने है। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। और साथ वो ये कहते हैं कि आपको आधी हदीस याद है, लैसी लैसा बैन। चलिए आप वो मतलब जो भी हदीस है ना, जो भी हदीस है आप उसको पूरी तरह जारी तौर पर मान लें, ठीक है जी, एक एक चीज आप मान लें, लेकिन एक बात जो है ना उसका आप इनकार नहीं कर सकते कि होंगे वो नबी। आप हुलिया भी कहें कि जी मिर्जा साहब का हुलिया वो नहीं था, आप कुर्बे क्यामत के जो वाकयात थे वो भी कहते वो नहीं हुए, और आसमान से नाजिल होंगे। मैंने आपको खुली छुट्टी दे दी, आप उस हदीस के ऊपर मिन्नो अंत ईमान ले आए, लफज बलफज ईमान ले आए, और इस बात पर इसरार करें कि वो तमाम बातें जो ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में, आमद सानी के बारे में, नजूल के बारे में कही गई हैं वो वैसे ही पूरी होंगी। और चूंकि मिर्जा गुलाम अहमद अलैहिस्सलाम पर वो बातें पूरी नहीं हुई, इसलिए वो नबी नहीं है। लेकिन एक बात से आप इनकार नहीं कर सकते, और वो ये है कि एक नबी के आने को फिर आपने मान लिया, और यही हमारा शुरू से एक कंटेंशन है आपके साथ, जिसको आप बार बार रद्द करने की कोशिश करते हैं लेकिन आपसे होती नहीं है, और आप कहते हैं वो उम्मती होंगे नबी नहीं होंगे, और अब आज आपने खुद मान लिया कि आएंगे तो वो नबी है, बतौर नबी के आएंगे। तो हुजूर ने कहा कि लैसा बैनी व बैनहु नबीयुन, तो आप जो मर्जी तर्जमा कर लें, जो मर्जी अकीदा रख लें, ये अकीदा आपको रखना पड़ेगा कि होंगे वो नबी। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये कहा कि लैसा बैनी व बैनहु नबीयुन, और एक जगह ये कहा कि ला नबिया बादी, तो फिर उन दोनों बातों में तजाद आ जाए, जब तक कि हमारी तशरीह को ना माना जाए कि आएगा तो सही लेकिन वो शरीयत के बगैर आएगा, जिसको बहुत बड़े बड़े उलमा ने भी लिखा है। और एक तरफ आप कहते हैं उलमा उलमा उलमा, जब उलमा की बातें पेश करते हैं वो भी नहीं मानते आप। तो ये जो आपकी कंटेंशन है, ये जो आपका झगड़ा है, वो खुद आपके हाथों से पारा पारा हो गया कि आपने कहा कि जी वो तो ये लिखा था वो लिखा था, ठीक है लिखा होगा लेकिन होगा तो वो नबी ना। ये क्या बात हुई कि बाकी सारी बातों को जो आप जाहिर तौर पर ले लें, लफ्जी तौर पर ले लें, और ये नबी के बारे में आप इनकार कर दें, ऐसे तो नहीं हो सकता ना। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही बात है अंसर साहब। सामिन प्रोग्राम जारी है, और प्रोग्राम में वक्त है जब आप की कॉल हम अपने प्रोग्राम में शामिल करते हैं। 416-703-7561, 416-703-7561 स्टूडियोज का नंबर है, कॉल कर सकते हैं, रेडियो अहमदिया का हिस्सा बन सकते हैं। अंसर साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर इस वक्त मौजूद हैं, करण जोत साहब, उन्हें रेडियो अहमदिया में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहु, आपका सवाल। करण जी आप ऑन एयर हैं, आपका सवाल। ठीक है, मुझे बताया गया है कि उनकी कॉल ड्रॉप हो गई है, और आप दोबारा कॉल कर सकते हैं करण साहब, अगर आप करना चाहें। आपको नंबर बता देते हैं, 416-703-7561। अमूमी तौर पर चूंकि ये प्रोग्राम बराह रास्त होता है, लाइव प्रोग्राम है, तो जिस वक्त किसी सवाल का जवाब चल रहा हो तो हम बीच में कोई सवाल मजीद नहीं लेते, तो इस तरह होता है कि जो कॉलर्स हैं उन्हें कुछ देर इंतजार करना पड़ता है। तो जब आप कॉल करें तो इतना वक्त जहन में रखें कि अगर कोई सवाल का जवाब है तो उतना वक्त हमें दिया करें।
अंसर साहब प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और आगे लेके चलते हैं। मैं वही बात कर रहा था कि जो कहते हैं ना कि उम्मती होंगे जी, तो उस किताब से जिसको अब ये नहीं मानते उसमें से एक और हवाला है मेरे पास, ठीक है, यानी कुरान करीम से। जी जी, अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह निसा की आयत नंबर है 160, इनके पास होगी 159। अल्लाह ताला फरमाते हैं वा इम्मिन अहलिल किताब इल्ला लियुमिनन्ना बिही क़ब्ल मौतिही व यौमल क़ियामति यकूनु अलैहिम शहीदा। और अहले किताब में से कोई एक भी नहीं है मगर उसकी मौत से पहले यकीनन उस पर ईमान ले आएगा और क़ियामत के दिन वो उन पर गवाह होगा। अब इसको ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की हयात की दलील में पेश करते हैं और कहते हैं कि क़ब्ल मौतिही से मुराद है ईसा अलैहिस्सलाम की मौत से पहले, ठीक है ना जी। जी, हमने इनकी बात मान ली, हमने कहा ठीक है जी, यहाँ पे क़ब्ल मौतिही से मुराद ईसा अलैहिस्सलाम। और अल्लाह ताला क्या फरमाता है, इल्ला लियुमिनन्ना बिही, सिवाय इसके कि वो जरूर उस पर ईमान लाएंगे, कबला मौत ही उसकी मौत से पहले। और यहाँ पे मौत ही समराज ईसा अलैहिस्सलाम की मौत है। मतलब क्या हुआ कि अहले किताब में से कोई एक भी ऐसा नहीं है जो ईसा अलैहिस्सलाम की मौत से पहले उन पर ईमान ना ले आए, ठीक है ना जी। अब ईमान किस पर लाया जाता है, ईमान नबी पर ही लाया जाता है, नबी पर लाया जाता है ना जी, गैर नबी पर तो नहीं ईमान लाया जाता ना? नहीं, तो इसका मतलब कि वो नबी होंगे फिर, बिल्कुल ठीक है। ये अमीन साहब से पूछते हैं, वो है हमारे साथ। अमीन साहब एक दफा फिर खुशामदीद, आप ऑन एयर हैं। खुशामदीद, मेरे से क्या पूछते हैं, खुद कह रहे हैं कबल मौत ही, यानी बाद मौत ही नहीं है कुरान में। और मुझे बताएंगे अंसर साहब मिर्जा गुलाम कादियानी के ऊपर क्या सारे ईसाई ईमान लेके आ गए थे? यहाँ तो कुरान की गवाही है कि सारे आ जाएंगे, सारे ईमान लेके आएंगे जो उस वक्त मौजूद होंगे। मिर्जा गुलाम कादियानी के भी जमाने में ईसाई थे कि नहीं थे? क्योंकि बकौल आप लोगों के धड़ाधड़ ईसाई हो रहे थे, धड़ाधड़ लोग ईसाई हो रहे थे, और अब खुद तर्जुमा कर रहे हैं बाद मौत ही है, बाद मौत ही होता ना तो आपकी बात सच्ची। अच्छा, मेरा आखिरी सवाल ये है आज का कि पाकिस्तान की असेंबली का और उसका रोना रोते हैं आप लोग, कौन सी दुनिया का मुसलमान और कौन सी दुनिया का इस्लामी कानून या इस्लामी मुल्क आपको मुसलमान कहता है? और सारी दुनिया के कुरान पाक के तर्जुमे और तफासिर उठा लें, कुरान कहता है वो खातमन नबीयीन, मोहम्मद रसूलुल्लाह से तर्जुमा पूछते हैं वो कहते हैं ला नबिया बादी, और मिर्जा गुलाम कादियानी का मनगढ़ंत तर्जुमा मोहर लगाने वाला, तो हम मानेंगे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माजरत के साथ, हम नहीं मानेंगे किसी और को। बहुत शुक्रिया। जी मैं जवाब दूं? जी आप जवाब दें, मैं सब्र कर रहा हूं। बात यह है कि मैं तो आपसे ये कर रहा हूँ, जो मैंने सवाल किया था आपसे वो ये सवाल किया था कि अल्लाह ताला यहाँ पे फरमाता है कबला मौत ही उसकी मौत से पहले, आपका तर्जमा ये है, मेरा नहीं है, आपका तर्जमा है, अपना तर्जमा तो मान लेना कम से कम। वो कहता ना वो अल्लामा इकबाल का शेर है कि तू अगर मेरा नहीं बनता ना बन, अपना तो बन। जी हाँ, तो आप जो अपना तर्जमा करते हैं उसको तो ओन कर लेना भाई, उसके ऊपर तो सबर कर लें थोड़ा सा। आप ये कहते हैं कबला मौत ही से मुराद है ईसा अलैहिस्सलाम की मौत से पहले, मैंने ये सवाल किया है कि ईमान तो नबी पर लाया जाता है, नबी के अलावा तो किसी पर ईमान लाने का कुरान में हुक्म नहीं है। या मुझे दिखा दें कुरान में किस जगह लिखा है कि गैर नबी गैर रसूल पर भी ईमान लाना है तुम्हें? कुल्लुन आमना बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही, अल्लाह के रसूलों पर अल्लाह के अंबिया पर ईमान लाने हैं। तो ये अहले किताब जो ईमान लाएंगे जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आपके बकौल आएंगे, और उस वक्त जो सारे अहले किताब होंगे वो सारे के सारे इकट्ठे होकर उन पर ईमान ले आएंगे, तो फिर तो वो नबी हुए ना। ये मैं कह रहा हूँ आपसे, मैं ये नहीं कह रहा कि यहाँ पे हज़रत मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी अलैहिस्सलाम मुराद हैं और उसका वही मतलब है जो आप समझते हैं। मैं ये कह रहा हूँ जो आप समझते हैं उसके मुताबिक तो वो नबी साबित हो गए, क्योंकि ईमान तो नबी पर लाया जाता है। ये मैंने कहा आपसे, जिसको आपका जवाब नहीं दिया ना, उसका जवाब नहीं, जवाब तो दिया ना उन्होंने, उल्टी एक और बात कर दी कि बाद मौत ही तो नहीं लिखा ना, कबला मौत ही लिखा। दूसरी बात ये है कि क्या दुनिया के 1.6 अरब मुसलमान
اور تمام علماء نے ان کو لکھ کے دیا ہے کہ جماعت احمدیہ کافر ہے اور فرض کریں لکھا بھی ہو فرض کریں تو ہمیں کیا فرق پڑتا ہے یہ بات تو ہم شروع سے ہی کر چکے ہیں بلکہ ہمیشہ کرتے ہیں کہ پوری دنیا بھی اکٹھی ہو کر سارے کے سارے علماء بھی اکٹھے ہو کر یہ کہتے ہیں کہ جماعت احمدیہ غیر مسلم ہے کافر ہے ہمیں ذرا برابر بھی فرق نہیں پڑتا اس لیے کہ ہم لوگوں کے کہنے سے مسلمان یا لوگوں کے کہنے سے کافر نہیں ہیں ہم تو اس تعریف کی روح سے مسلمان ہیں جو خدا اور اس کے رسول نے بیان کی ہے جو قرآن اور سنت میں بیان کی گئی ہے آپ کے کہنے سے ہوتا ہے تو ہم تو کب کے کافر ہو چکے ہوتے ہیں نہ آپ ہمارے کہنے سے کافر ہوتے ہیں نہ ہم آپ کے کہنے سے کافر ہوتے ہیں نہ آپ ہمارے کہنے سے مسلمان ہوتے ہیں نہ ہم آپ کے کہنے سے مسلمان ہوتے ہیں تو پوری دنیا کے لوگ تو دور کی بات ہے پوری دنیا کی اسمبلیاں بھی اکٹھی ہو کر یہ کہہ دیں کہ جماعت احمدیہ کافر ہے غیر مسلم ہے ہمیں رتی برابر بھی فرق نہیں پڑتا اتنا بھی فرق نہیں پڑتا کہ جتنا سوئی کو اگر سمندر میں ڈالا جائے اور اس کے نوک میں جتنا پانی لگ گیا ہو اتنا بھی فرق نہیں پڑتا اس لیے ہم تو آپ سے بار بار کہہ رہے ہیں کہ آپ جو یہ دھمکیاں دیتے ہیں پاکستان کی قومی اسمبلی اس پاکستان کی قومی اسمبلی کا کیا حال ہوا اور اس وقت وہاں پہ جو سیاسی اکھاڑ پچھاڑ ہو رہی ہے اور اس وقت جو وہاں پہ رشوت کا اور خرید و فروخت کا ایک بازار گرم ہے اور جس طرح سے لان تان ہو رہی ہے تو ایسی اسمبلی کو تو آپ کو ہی مبارک ہو ہمیں تو ایسی اسمبلیاں نہیں چاہیے اس لیے آپ کا جو گرجنا برسنا ہے نا وہ یہ ثابت کرتا ہے کہ آپ کے پاس دلیل کوئی نہیں ہے تو سیانی بھی لکھا مان اونچی والی بات ہے چلیے بہت شکریہ انصر صاحب پروگرام کے ہم آلموسٹ تقریباً آخری 10 منٹ کے قریب کے وقت میں آ چکے ہیں ابھی ہم بتا دیتے ہیں اگر ایک یا دو سوال آتے ہیں ہم لے سکتے ہیں پروگرام میں 416-703-7561 416-703-7561 یہ اسٹوڈیوز کا نمبر ہے آپ کال کر سکتے ہیں ریڈیو احمدیہ کا حصہ بن سکتے ہیں عمومی طور پر انصر صاحب آج اللہ کے فضل سے جو پروگرام ہے یہ ہم نے ایک نئے طریقے سے کیا کہ ہم اور آپ دور بیٹھے ہوئے ہیں اور میں ورچولی ہم اسٹوڈیوز پہ کنیکٹ ہوئے ہیں تو کچھ کمنٹس دیکھ رہا تھا میں یوٹیوب چینل پر بھی اور ہمارے اور لوگوں کا پیغام بھی آیا ہے عمومی طور پر اللہ کے فضل سے آواز بہت اچھی رہی ہے اور کچھ کچھ جگہ پہ کچھ لوگوں نے کہا کہ سوال یا کسی چیز کی آواز تھوڑی کم ہو جاتی ہے وہ ہماری ہو جاتی ہے جب ہم لائیو کر رہے ہوتے ہیں لوگ ہمیں کال کرتے ہیں تو اس طرح سے بعض اوقات ہو جاتا ہے ادروائز بہت اچھے کمنٹس ہیں جو آج ہمیں اللہ کے فضل سے موصول ہوئے ہیں تو یہ سلسلہ آگے بڑھے انشاءاللہ تو یہ تو پھر ایک اور نئی جہت کا آغاز ہو گیا اللہ نے موقع دیا تو کوئی کہیں سے بھی بیٹھ کر ریڈیو احمدیہ کا حصہ بن سکتا ہے اور ہم اس کو اپنے ورچوئل اسٹوڈیو میں مہمان بنا سکتے ہیں تو الحمدللہ اس بات پر ایک دفعہ پھر اور جو ہماری تکنیکی ٹیم ہے ریڈیو احمدیہ کی وہ سارے جو اس میں کام کرنے والے ہیں انیس صاحب ہیں ان کے ساتھ جتنے بھی اور ساتھی ہیں آج اظہر صاحب بھی موجود ہیں تمام کا بھی بہت شکریہ الحمدللہ بارک اللہ لکم بہت اچھا کام آپ نے کیا ہے قاسم صاحب سوال تو میرے پاس اب مزید نہیں ہے اور میرا نہیں خیال کہ ہم کوئی مزید سوال لے بھی سکتے ہیں تو آخری 5 سے 7 منٹ ہیں آج کے پروگرام کے لیے وہ آپ کے حوالے جیسے میں نے ابھی یہ آیت بتائی نا آپ کو سورہ النساء کی آیت نمبر 160 جس میں یہ بتایا کہ جی جو اہل کتاب ہیں ان میں سے کوئی ایک بھی ایسا نہیں ہوگا جو کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر یعنی ان کے بقول ان کی موت سے پہلے ان پر ایمان نہ لے آئے جی تو سوال پھر ہم نے جو کرنے تھے وہ یہی کیے کہ اگر وہ نبی نہیں ہوں گے تو امتی پر تو ایمان نہیں لانے کا حکم کسی کو بھی یعنی امتی پر ایمان لائیں تو اس لیے یہ آیت ادھر سے ہی جو اس کا مفہوم ہے وہ غلط ہو گیا کیونکہ نبی پر ایمان لایا جاتا ہے تو جب وہ ایمان لانا ہے اور یہ کہا کہ لا یومن النبی لام تاکید کا لگا دیا اور امن اہل کتاب اہل کتاب کا کلمہ حصر ہے یعنی سب کو اس میں ڈال دیا اللہ نے ایک بھی پیچھے نہیں چھوڑا جیسے ہوتا ہے نا جب عید الفطر آئے گی ان شاء اللہ تعالیٰ تو اس میں جو فطرانہ ہے وہ سب کا ہوتا ہے ایک دن کا نارمل روز بچہ ہو اس کا بھی دینا پڑتا ہے اسی طرح یہ جو ہے امن اہل کتاب امن جو ہے نا وہ کلمہ حصر ہے یعنی وہ اپنے حصار میں لے لیتا ہے سب کو تو اہل کتاب میں سے کوئی ایک بھی ایسا نہیں ہوگا
جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی موت سے پہلے ان پر ایمان نہ لے آئے, لا یومن النبی, ضرور ایمان لائے گا. تو یہ میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی موت کا ان کے حوالے سے کہہ رہا ہوں, ورنہ ہمارا ایمان نہیں. تو جب ایمان لانا ہے تو پھر تو وہ نبی ہوں گے, امتی نہیں ہوں گے. دوسری بات اس میں یہ ہے کہ اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اہل کتاب میں سے, تو یہ تو اہل کتاب کا ذکر ہے نا, مسلمانوں کا تو ذکر ہی نہیں ہے. اس لیے مسلمانوں کو تو ان پر ایمان لانے کا کوئی حکم ہی نہیں ہے, نہ وہ مکلف ہیں ایمان لانے, اور پھر یہ کہ اور نہ ان کے پاس کوئی شفاعت کبریٰ ہے. آپ بڑے شرارتی ہیں, تو وہ شفاعت کبریٰ بھی نہیں ہے. اور ویسے بھی یہاں پہ ہے کہ امن اہل کتاب, تو اہل کتاب جو ہے نا انہوں نے ایمان لانا, ہم نے تو ایمان نہیں لے کر آنا, تو پھر کیوں اتنی بحث مباحثے میں پڑے ہیں کہ وہ ان کے لیے آئیں گے, وہ ان پر ایمان لائیں نہ لائیں. اور جہاں تک ان کا تعلق ہے اہل کتاب کا, تو وہ پہلے بھی ایمان نہیں لائے تھے, اور جب وہ بطور نبی کے آئے تھے, اور وہ بطور امتی ہیں گے, تو پھر اب کیسے ایمان لائیں گے؟ یعنی آپ کہہ رہے ہیں امتی ہوں گے, بھائی جب وہ نبی بن کر آئے تھے تو اہل کتاب تب ایمان نہیں لائے ان کے اوپر, اور جو ایمان لائے انہوں نے بتایا بجائے نبی کے خدا کا بیٹا بنا دیا. تو اب تو وہ بطور امتی کے آئیں گے, اب کون مانے گا ان کو؟ یعنی پہلے تو پھر بھی کوئی اتھارٹی تھی, کوئی سرٹیفکیٹ تھا, کوئی ڈگری تھی ان کے پاس, دکھاتے کہ دیکھو یہ خدا نے مجھے ڈگری دی ہے کہ میں خدا کا نبی ہوں. کہتے جی جاؤ جی چھٹی کرو, کوئی تم خدا کے نبی نہیں, ہم نہیں مانتے. اب وہ آئیں گے تو وہ کہیں گے جی اب تو میں نبی بھی نہیں رہا, میں تو صرف امتی بن کر آیا ہوں, اور وہ بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا, یعنی امتی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں وہ جی. اور ایمان لائیں گے اہل کتاب, وہ اہل کتاب نبی بھی نہیں ہے, اور ان کو وہی بھی نہیں ہو سکے گی, وہی بھی نبی بھی نہیں ہے, وہی بھی نہیں ہو سکتی, اور اس نبی کے امتی ہیں جس کو خود اہل کتاب نبی نہیں مانتے. نبی نہیں مانتے, ٹھیک ہے. دیکھنا ایک آدمی جو ایک شخص کو ہی نہیں مانتا, تو اس کے بھیجے ہوئے کو کیوں مانے گا؟ وہ اس کے گروہ میں شامل کو کیوں مانے گا؟ وہ کہے گا پہلے محمد صلی اللہ علیہ وسلم منواؤ, تو پھر ان کا امتی مانا جائے گا نا. کیا اس شخص جو ہے وہ حضرت ابوبکر صدیق کو اچھا سمجھے گا جبکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اچھا نہیں سمجھتا؟ ان پر ایمان نہیں رکھتا, نہیں لاگے نا, نہیں. یعنی بنیادی طور پر یہ ساری بات جو ہے نا, یہ حماقت سے بھرپور ہے, مزکا خیز ہے, عقل سے کوسوں دور ہے کہ اہل کتاب کی طرف آئیں گے, اہل کتاب ایمان لائیں گے, اگر ایمان لائیں گے تو وہ نبی ہوں گے, جب وہ نبی ہی نہیں ہے تو وہ تو پہلے جب نبی کے طور پہ آئے تھے تب نہیں مانا انہوں نے, اور اب امتی کے طور پر آئیں گے, اور امتی بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جی. تو وہ بندہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی نہیں مانتا, وہ ان کے امتی کو کیوں مانے گا؟ اور امتی پر ایمان لانا ویسے ہی کوئی اس کا حکم نہیں ہے, کوئی اللہ نے کسی جگہ نہیں کہا. ایمان تو اللہ کے رسول پر لے کر آنا ہے نا, نبی پر لے کر آنا. تو اس میں بے شمار خامیاں ہیں. وہ جو وہ تھا نا کہ مصفی, ہم نے تو سمجھا تھا کہ ہوگا کوئی زخم, تیرے دل میں تو بہت کام رفو نکلا. بالکل, یہ تو جا بجا جو ہے نا, وہ چیتھڑے اڑے ہوئے ان کے, اور یہ جگہ جگہ پہ گھاؤ ہیں, زخم ہیں, کس کس کو سی ہیں, اور عقیدے ہمارے خراب ہیں. عقیدے ہمارے خراب ہیں, بالکل. یہ اندازہ لگائیے, یعنی عقل سے دور کا بھی تعلق نہیں ہے, اور عقیدے ہمارے خراب ہیں. قرآن سے دور کا بھی تعلق نہیں ہے, سنت سے دور کا بھی تعلق نہیں ہے, لیکن عقیدے ہمارے خراب جو ہے نا, وہ خراب. یہی سارے سوالات ہیں جن کی طرف آپ ان کو بار بار توجہ دلاتے ہیں, اور سامعین ہم بھی توجہ دلاتے ہیں. تو آج بھی انصر صاحب کچھ فوڈ فار تھاٹ تھوڑا سا دے ہی دیں, جو سامعین ہمارے ساتھ ہیں, پروگرام سن رہے ہیں, یہ سوالات دہرا دیں کہ ذرا جائیں پوچھیں, ان کے جواب لے کر آئیں. میں تو کئی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ آپ اپنے علماء کے پاس جائیں, لیکن وہ ان کو پتا ہے کہ ان کے علماء جو ہے نا, ان کے پاس بھی کوئی جواب نہیں ہے. ہوتا تو دے چکے ہوتے. میں نے ابھی پچھلے دنوں وہ جو میری پہلے ویڈیو تھی نا میثاق النبیین والی جی, اس کے اوپر میں نے وہ تو میں نے دوبارہ نہیں کی, لیکن کچھ لوگوں نے اس کے اوپر کام شروع کیا, اور انہوں نے اس کے اوپر سوالات کرنے شروع کیے. ایک بندہ جو ہے وہ بھاگا بھاگا پھرتا ہے, کبھی کسی کے پاس جاتا ہے, کبھی کسی کے پاس جاتا ہے, اور وہ تمام لوگوں نے وہ ساری باتیں کی, لیکن جو میرے سوالات تھے ان کے جواب نہیں دیے. اور میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ اس میں سوال ایک یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے النبیین سے میثاق لیا, تو کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہیں کہ صلی اللہ علیہ وسلم, ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا میں تم کو کتاب اور حکمت دوں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کتاب اور حکمت ملی کہ نہیں؟ اور تیسرا سوال یہ ہے کہ جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تھے, وہ جو آدمی نے بھی پوچھا ہے کہ جب وہ آئے تھے تو کیا تمام انبیاء تمام رسول موجود تھے,
क्या वो उन पर ईमान लाए, क्या उन्होंने उनकी मदद की, क्योंकि मिसाक तो यही था ना, और मिसाक जो है वो वादे से ऊपर का होता है, एक होता है अहद एक होता है मिसाक। अहद जो होता है ना सभी साहब जी, एक वादे का दूसरे से होता है, लेकिन मिसाक वो होता है जो दोनों पे बाइंडिंग होता है। मसलन अगर मैंने आपसे ये वादा किया कि मैं आपको $100 दूंगा, तो मैंने वादा किया ना जी, मैंने पूरा करूंगा तो मैं बाध्य दूंगा। लेकिन अगर आप में और मुझ में ये मिसाक हो कि मैं आपको $100 दूंगा, उसके बदले में आप मुझे ये देंगे, और फिर अगर आप उसको पूरा ना करें या मैं पूरा ना करूं, तो ये हम दोनों के ऊपर बाइंडिंग होगा ना, इसलिए हम दोनों मुजरिम होंगे फिर। तो ये मिसाक है, मिसाक दोनों के ऊपर बाइंडिंग होता है। मैं तुमको किताब और हिकमत दूंगा, तुमने उसकी मदद करनी है, तुमने उस पर ही मान लाना है। तो क्या जब अल्लाह ताला ने तो मिसाक वो किताब और हिकमत दे दी, नबी बना दिया, तो क्या उन्होंने अपने मिसाक को पूरा किया? क्या मोहसिन तशरीफ लाए तो उन पर ईमान लाए सारे के सारे इकट्ठे होकर? क्या उनकी नुसरत की? मतलब टोटली मेरा मतलब है सो इलॉजिकल जी, कि आप इसके ऊपर जरा सी मोटी अकल वाला भी बंदा गौर करेगा ना, वो कहेगा ये बात सिरे से ही गलत। बिल्कुल ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया अंसर रजा साहब। आज का वक्त हमारे पास अब खत्म है, आखिरी मिनट में हम दाखिल हो चुके हैं। तो सामईन, रेडियो अहमदिया आज का प्रोग्राम अपने इख्तिताम को पहुंचता है। इंशाल्लाह अगले हफ्ते को दोबारा हाजिर होंगे। हफ्ते को एक घंटे का प्रोग्राम होता है, जिसमें हम आपकी खिदमत में इमाम जमात अहमदिया हजरत मिर्ज़ा मसरूर अहमद साहब खलीफतुल मसीह अल-खामिस अय्यदहुल्लाह तआला बिन नस्ल अज़ीज़ के ताज़ा तरीन खुतबा जुमा की रिकॉर्डिंग पेश किया करते हैं, जबकि इतवार को 6 बजे हमारी बराह रास्त नशरियात का आगाज होता है। इंशाल्लाह अगले इतवार को एक नए प्रोग्राम के साथ दोबारा हाजिर होंगे। अज़र साहब आज हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद थे, अनीस साहब भी थे, आप तमाम हजरात का बहुत शुक्रिया। अंसर साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। जज़ाकअल्लाह, थैंक यू वेरी मच, बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस था। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। सामीन अपना ख्याल रखिएगा, इंशाल्लाह आपसे दोबारा मुलाकात होगी अब इतवार की शब 6 बजे। तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अहमदिया जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। अहमदियत जिंदाबाद, अहमदियत जिंदाबाद, अहमदियत जिंदाबाद, अहमदियत जिंदाबाद, अहमदियत जिंदाबाद, अहमदियत जिंदाबाद। आज चिरागा हर घर में है, आज खुशी हर दिल में है, नई सदी में है।